अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, आज आपके सामने मैं हूँ शफात अली और मेरे साथ मौजूद है मदीहा नकवी। बिल्कुल जी, एक बार फिर से मैंने बड़ा मिस किया आप लोगों को। और शफात, सुबह बखैर नहीं कहा आपने? ओ सुबह बखैर, वैसे कोई फर्क नहीं पड़ता कि मैं ना भी कहूँ, लेकिन चले हमारे बुनियादी अदब आदाब है ना। शफात, हम जब कहते हैं ना लोगों को गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, सलाम कर दिया मैंने, काफी नहीं है? नहीं, लोग कहते हैं हमारी मॉर्निंग सच में गुड हो जाती है, कसमें। हाँ, लोग बड़ा इसलिए वो लोग कहते हैं आपकी ज़ुबान मुबारक है, इसलिए तो मैं कहती हूँ। हाँ बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं। अच्छा तो जनाब मदीहा नकवी आपके सामने ख़वातीन हज़रात एक हफ्ते की ताखीर के बाद मौजूद है। उनकी बातें थोड़ी सी हो जाती है, आगे पीछे देर हो जाती है। क्या मैं ट्रैफिक में फंसी हुई? देर सवेर हो जाती है। खैर ख़वातीन हज़रात, आज है हफ्ते का पहला दिन, यानी कि आज है पीर का दिन। पीर का दिन होता है बिल्कुल जी, आज पीर का दिन। तो पीर के दिन में ख़वातीन हज़रात आपके सामने हमने बातें तो करनी है काफ़ी सारी। कुछ डेवलपमेंट्स जो कि सैटरडे को हुई थी, वीकेंड पे हुई थी, उनके वाले से ही बात करेंगे। और कुछ डेवलपमेंट्स आज होनी हैं। आज जो है वो बड़े बड़े फैसले होने हैं पीडीएम के जनाब। बिल्कुल शफात, पीडीएम के बड़े बड़े फैसले होने और 8 को स्पेशली बोला। आज तो क्योंकि 7 तारीख और 8 को उन्होंने बोला, यानी कि कल बहुत बड़े बड़े फैसले होने जा रहे हैं। 13 को लाहौर में जलसा होने जा रहा है। उन्होंने कहा कि भी हम गिरफ्तारियों से डरने वाले नहीं हैं। अब क्या फैसला होगा ये तो वक्त ही बताएगा, लेकिन कोरोना एक बहुत बड़ी हकीकत है जो कि हम देख रहे हैं कि आए दिन कोरोना की वजह से अमवात होती जा रही है। शफात, सिर्फ कल के दिन 3795 अफराद में कोरोना की तशखीस हुई है और 37 अफराद इसकी वजह से जान बहक हुए हैं। बहुत कुछ है जनाब आज के शो में शेयर करने के लिए, मगर सबसे पहले नजर डालेंगे टॉप स्टोरीज पर। जी तो टॉप स्टोरीज आपने जानी और सबसे पहले शो में हम बात करेंगे बढ़ते हुए कोरोना केसेस के हवाले से। अमवात अब बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं और सिर्फ अगर अब कल के दिन के देखा जाए तो 37 अफराद कोरोना की वजह से जान बहक हुए हैं, जबकि 3795 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। और गुजरते दिनों के साथ ये जो वाक़यात हैं, ये जो केसेस हैं, ये बढ़ते ही चलते जा रहे हैं। और शफात, अगर सूरत हाल इतनी तशवीशनाक हो चुकी है कि पेशावर में गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि नहायत ही अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहाँ पर ऑक्सीजन ना मिलने की वजह से कोरोना के 6 मरीज जो हैं वो जान बहक हो गए। 7 मरीज जनाब, 7 मरीज अब तक जान बहक हो चुके हैं। और इस हवाले से ताज़ा तरीन इत्तला ये है कि इस मामले पर बोर्ड ऑफ गवर्नर्स की जानिब से फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट तैयार कर दी गई है। अस्पताल डायरेक्टर समेत 7 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया है। मुअत्तल होने वालों में फिजिबिलिटी मैनेजर, फैसिलिटी मैनेजर, मैनेजर सप्लाई चेन और मेडिकल इंजीनियर, ऑक्सीजन प्लांट असिस्टेंट भी मुअत्तल कर दिए गए हैं। ऑक्सीजन प्लांट के 2 ड्यूटी मुलाजमीन को भी मुअत्तल कर दिया गया है। सिस्टम फेलियर से वाक़या रोनमा हुआ। फैक्ट फाइंडिंग रिपोर्ट के मुताबिक ऑक्सीजन टैंक में कमी के बावजूद ध्यान नहीं दिया गया। अस्पताल के पास ऑक्सीजन का कोई बैकअप मौजूद नहीं था। रिपोर्ट के मुताबिक फैसिलिटी मैनेजर ने वक्त पर मुलाजमीन की गैर हाजिरी की रिपोर्ट नहीं दी। सप्लाई चेन ने मतलूबा ऑक्सीजन बर वक्त मुहैया नहीं की। अस्पताल के पास इमरजेंसी रेस्क्यू स्क्वाड मौजूद नहीं था। और रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि ऑक्सीजन प्लांट स्टाफ को मजीद तरबियत की जरूरत है। और इसके हवाले से कहा जा रहा है कि 48 घंटों में जब मजीद इसके हवाले से जो तफसीलात हैं वो सामने आएंगी। और हमारी कोशिश है कि इस हवाले से बात करें। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मुआविन खुसूसी बराए इत्तलात कामरान बंगर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। कामरान साहब, बहुत शुक्रिया बाखबर सवेरा को वक्त देने के लिए। ये कहेगा कि कोरोना मरीजों की बढ़ती तादाद के बावजूद हम देख रहे हैं कि अस्पतालों में ऑक्सीजन सिलेंडर की जो किल्लत है ये भी बढ़ती चली जा रही है। क्या सरकारी सतह पर कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है इस हवाले से? ये जो वाक़या पेश आया है KTH का इंतहाई अफसोसनाक है। हर आंख अश्कबार है इस बारे में। तो इसको लेकर हम ये नहीं कह सकते कि कोई चेक एंड बैलेंस नहीं है। इन जो 3 मेजर हॉस्पिटल्स हैं इनको खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने MTIs डिक्लेयर किया है। इनको माली तौर पर भी खुद मुख्तारी मिली है, इंतज़ामी तौर पर भी मिली है। इनका बोर्ड ऑफ गवर्नर है, प्रॉपरली उनका चेक एंड बैलेंस है। फिर एक क्लियर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की भी है। तो ये कहना मेरे ख्याल से मुनासिब नहीं है। ये एक बहुत बड़ा सानिया है। इसको हम अब देख रहे हैं कि ये कहाँ पे कोताही हुई है, कहाँ पे गफलत हुई है। और ये मैं आपको एश्योर करता हूँ कि इस पे किसी किस्म की टॉलरेंस नहीं होगी। हम सारी चीज़ें जो है वो पब्लिक करेंगे। जिम्मेदारों के खिलाफ की बात की जा रही है। अभी हमने देखा कि जी 7 मुलाजमीन को मुअत्तल कर दिया गया है। आपको लगता है इस किस्म के जो इक़दामात हैं इनसे लोगों का एतमाद बहाल हो जाएगा? जो वाक़या पेश है उस वक्त भी हमने सारी चीज़ें पब्लिक के सामने रख ली। हर लम्हा बलम्हा आपको बाखबर करते रहे, कोई चीज़ नहीं छुपाई और ना हम छुपाएंगे कभी।
اس سے جو واقعہ پیش آیا ہے وہ تو یقیناً اس کا ازالہ تو ممکن نہیں ہے، اتنا بڑا سانحہ ہے. لیکن ایک بات یہ ہے کہ جو وزیر اعظم عمران خان کا ویژن ہے یا محمود خان کی جو ایڈمنسٹریشن ہے، اس میں ہم کوئی چیز چھپائیں گے نہیں، سب کچھ آپ کے سامنے رکھیں گے. پبلک سے ہم کچھ نہیں چھپائیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیں گے کہ ہم صرف نوٹس لینا یا صرف انکوائری کے حد تک ہم کام کو نہیں روکیں گے. ہم انکوائری کے بعد جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف ایکشن بھی لیں گے، اور وہ ایکشن بھی ویزیبل ہوگا. آئندہ کے لیے ڈیٹرنس بھی اس سے کریٹ کریں گے کہ اگر کہیں پہ غفلت ہوئی ہے، کوتاہی ہوئی ہے، تو خیبر پختونخوا حکومت چھوڑے گی نہیں ان کو. تو میرے خیال سے ہم جو ہے اس معاملے میں بڑے کلیئر ہیں. جو جتنی باتیں بھی آپ نے کہیں، اس سے ڈیفینیٹلی یہ تو سمجھ میں آتا ہے کہ خیبر پختونخوا حکومت اس معاملے میں اب ایک بڑی سنجیدگی دکھا رہی ہے، اور اب کسی حد تک عوام کے اعتماد کو بحال کرنے کی کوششیں بھی کی جا رہی ہیں. بٹ آپ نے کیا دیکھا ہے کہ یہ معاملہ کیا صرف ایک اسپتال تک موجود ہے، یا صوبے بھر کے اسپتالوں میں جو طبی سہولیات ہیں، جو آکسیجن بیک اپس ہیں، ان کا جائزہ لیا جا رہا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو تھوڑی سی سٹیٹسٹکس بتا دیتا ہوں کہ خیبر پختونخوا کے تمام اضلاع میں ڈیرہ اسماعیل خان، کرک، بنو، کوہاٹ، پشاور، مردان، چارسدہ، ایبٹ آباد، یہ سارے اضلاع میں پچھلے 2 مہینے سے مسلسل تیاری چل رہی تھی، کیونکہ ہمیں یہ ڈر تھا، یہ خدشہ تھا کہ خدا نخواستہ دوسری ویو آ سکتی ہے. تو اس بارے میں ہماری طرف سے جو کے پی گورنمنٹ کی طرف سے ہے، جو ان کو فنڈز دینا ہے، ان کو ریسورسز پرووائڈ کرنا ہے، ان کی جو ڈیمانڈز ہیں، ان کی جو کیپیسٹی ہے وہ بلڈ کرنی ہے. ہم نے اپنی طرف سے جو کچھ ہو سکتا تھا وہ ہم نے کیا ہے. اب یہ جو سانحہ پیش آیا، اس کے بعد ہم دوبارہ ریویو کر رہے ہیں اس پورے سسٹم کو کہ خدا نخواستہ ایسے واقعات پھر نہ پیش آئے. لیکن ایک فیکٹر کو ہمیں سمجھنا ضروری ہے کہ جو عوام کی طرف سے کوآپریشن نہیں ہو رہی ایس او پیز کی جو عمل درآمد ہے یا اس میں، تو ہماری جو کیپیسٹی ہے وہ ایگزاسٹ کر رہی ہے. جو کے ٹی ایچ میں جہاں پہ یہ افسوسناک واقعہ پیش آیا، وہاں پہ 90 بیڈز ہیں ہمارے پاس کووڈ کے، اور 90 آؤٹ آف 90 جو ہے وہ آکوپائڈ ہے. تو ان حالات میں ہمیں ذرا سا دیکھنا بھی ہے کہ جو ڈیولپڈ کنٹریز ہیں، جو ویسٹرن ممالک ہیں، وہاں پہ ان کا ہیلتھ سسٹم بیٹھ گیا. تو ہم جیسے غریب ملک اور پھر غریب صوبے میں خدا نخواستہ ہم کوئی بہت ہائی لیول پہ سانحے کی طرف نہ چلے جائیں. اچھا کامران صاحب، یہ کہیے، ایک طرف تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ لوگ ایس او پیز پہ عمل درآمد نہیں کر رہے، دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسپتالوں میں کیا ہو رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو تمام تر جو سچویشن پیدا ہو گئی ہے، ابھی شفاعت بھی بات کر رہے تھے، لوگوں میں عدم اعتماد بہت زیادہ آ گیا ہے، اس کے لیے کیا کچھ اقدامات کیے جائیں گے؟ دیکھیں 5 دسمبر سے لے کر 12 دسمبر، یہ جو ابھی ہفتہ چل رہا ہے، جمعے سے ایک جمعے سے دوسرے جمعے تک، ہم نے عمل درآمد کے لیے یہ ہفتہ متعین کر دیا. ایک دن میں تقریباً 3 لاکھ تک ہمیں جرمانے کرنا پڑے، کچھ یونٹ سیل کرنے پڑے. وہ اس لیے کہ لوگوں میں اب وہ اس جو دوسری ویو ہے اس کو سیریسلی نہیں لے رہے. تو ہم اس کو ایسے دیکھ رہے ہیں کہ اب ہم انفورسمنٹ کو مزید سخت کر رہے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ حکومت جو ہے وہ ماں کی طرح ہوتی ہے، ماں شفقت بھی کرتی ہے اور ڈانٹتی بھی ہے. یہ ہم جو انفورسمنٹ ہے اس کو ڈیٹرنس کریٹ کرنے کے لیے کر رہے ہیں کہ لوگوں میں تھوڑی سی ایس او پیز کو فالو کرنے کی اویئرنیس ہو، وہ اس معاملے کو سیریسلی لیں. اور جو اتنی بڑی تعداد میں پیشنٹس آ رہے ہیں، جو ڈیتھس ہو رہی ہے، وہ اس کو بھی ہم انشاءاللہ لوگوں میں آگاہی مہم بھی چلائیں گے، تاکہ اس کو بھی لوگ سمجھ لیں کہ خدا نخواستہ اگر ہم ایسی سچویشن میں چلے گئے کہ جہاں پہ ہمارا ہیلتھ سسٹم چوک ہو جاتا ہے، تو پھر ہمیں مزید سخت فیصلے لینے پڑیں گے، ہمیں شاید اکانومی کو بھی بند کرنا پڑے. سب سے خطرناک بات یہ. بہت بہت شکریہ کامران صاحب اس ساری اطلاعات کے لیے اور اس سارے معاملے پہ بات کرنے کے لیے. اس حد تک نہیں لے جانا ہم نے اپنے ہیلتھ سسٹم کو کہ وہ چوک ہو جائے، اور یہ ہمارے ہاتھ میں ہے. اگر ہم ماسک پہنے اور سماجی فاصلے کو، وہ بنیادی بیسک فزیکل ڈسٹنس 6 فٹ کا 3 فٹ کا جتنا ڈاکٹر ریکمینڈ کر رہے ہیں آپ کے. اٹس ناٹ اونلی اباؤٹ کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم چوک ہو گیا ہوا ہے، ان بہت ساری چیزوں کی وجہ سے ہمارا ہیلتھ سسٹم جو ہے وہ ایکسپوز بھی ہو گیا ہوا ہے. سو ہمیں بھی اب دیکھنا ہے کہ ہمیں کس طریقے سے اپنی جانوں کی حفاظت خود کرنی ہے. اور اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو شفاعت ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں سانس کی بیماریاں آلریڈی بہت زیادہ عام ہیں، اور اس مرض کی شدت کی صورت میں مریضوں کو بر وقت وینٹیلیٹر نہ منتقل کیا گیا تو آپ نے دیکھا ہے کہ خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل میں کیا ہوا ہے، ان کی زندگی خطرے میں پڑ سکتی ہے. اور آغا خان یونیورسٹی اسپتال نے ایک بریف کیس سائز کا بیٹری سے چلنے والا وینٹیلیٹر ڈیزائن کر لیا، جس کی مدد سے
آپ وقت ضائع کیے بغیر مریض کو فوری طبی امداد جو ہے فراہم کر سکتے ہیں. اور کم لاگت والے پورٹیبل وینٹیلیٹر کا کلینکل ٹرائل بہت جلدی شروع ہو جائے گا. اور جناب ایک بڑی نئی سی بات ہے, ایک وینٹیلیٹر جو کہ آبویسلی پوری دنیا کا اس وقت ایک بڑا سنگین اور بڑا گمبھیر مسئلہ بنا ہوا ہے. وینٹیلیٹر وہ بھی ایک پورٹیبل چیز, ایک وینٹیلیٹر جس کی ایک پراپر ٹیکنیشین کی ضرورت ہوتی ہے, بہت بڑی مشین ہوتی ہے. کئی اسپتالوں میں ہم نے دیکھا کہ وینٹیلیٹر پڑے ہوئے لیکن ان کو برقع پہنایا ہوا ہوتا ہے کہ کہیں ان کو نظر نہ لگ جائے, کیونکہ کوئی چلانے والا ہی نہیں ہے ان کو. اور لوگوں کو چلانا بھی نہیں آتا, یہ بھی مسئلہ ہے. اس کے لیے بھی تو عملہ چاہیے نا, تربیت یافتہ. تو آج جی یہ پورٹیبل وینٹیلیٹر جو ہے اس کے حوالے سے ہمارے ساتھ اریبہ موجود ہیں جو کہ خود بایو میڈیکل انجینئر ہیں, اور یہ ڈیزائن بھی آپ ہی کا تیار کرتا ہے؟ بالکل, تھینک یو سو مچ فار دا کائنڈ انٹروڈکشن. آئی اسٹارٹ ود مائی ڈیوائس. بیسکلی جو ہمارا آئیڈیا تھا وہ جب پینڈیمک آیا تھا تو کووڈ بہت زیادہ سیویئر ہوا تھا, اور اس ٹائم کچھ میڈیکل لٹریچر یہ ہمیں بتا رہے تھے کہ ایسے پیشنٹس کو وینٹیلیٹر کا سپورٹ پرووائڈ کرنا بہت ضروری ہے. ایگزیکٹلی. تو اس دوران ہمارے پاس پاکستان کے اندر, کیونکہ ہم لوگ شارٹیج آف وینٹیلیٹرز ہمارے پاس نہیں تھیں وہ فیسلٹی, ہم بہت زیادہ سفر کر رہے تھے, اور ایسے ایریاز میں جہاں پہ کمپلیکیٹڈ مشینز پرووائڈ نہیں کی جا سکتی, جہاں پر ان کو کوئی آپریٹ نہیں کر سکتا, تو ہم سمجھتے تھے, ہم نے سمجھا کہ وہاں پر ایسی ڈیوائس جو کہ بہت سمپل میکینزم ہو, اور وہاں پر مطلب اس کو ڈاکٹرز کے علاوہ یا نرسنگ سٹاف کے علاوہ ویسے بھی آپ آرام سے اس کا استعمال کر سکتے ہیں, اور آپ کسی کی ہیلپ بھی کر سکتے ہیں. رائٹ. سو اس میں ہم نے ریسپیریٹری جو ایگزیکٹ ریسپیریٹری سپورٹ ہمیں پرووائڈ کر سکے. سو ٹائم کے ساتھ ہمیں یہ پتہ چلا کہ کووڈ کے اندر سی پیپ اسٹریٹجی بھی یوز ہو رہی ہے, اور اس کے علاوہ اس کو ہم مزید ماڈیفائی بھی کر سکتے ہیں. اسٹریٹجی کیا ہمیں بتا دیں, کیونکہ یہ بڑی ٹیکنیکل ٹرم ہے ہمارے لیے. سو اس کے لیے نا ہمارے پاس بہت ڈفرینٹ اسٹریٹجیز آتی ہیں, جس کے اندر سی پیپ, جہاں پہ ہم اس کو ایک سی پیپ یونٹ ہوتا ہے جس کو ہم مزید ماڈیفائی بھی کر سکتے ہیں. سو ٹائم جیسے جیسے گزرا تو ہمیں یہ اندازہ ہوا کووڈ نمونیا کے علاوہ بھی اس کے اندر ڈفرینٹ ریسپیریٹری ڈیزیزز میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے, پرووائڈیڈ اسی طرح کے سینیریوز جہاں پر اسٹینڈرڈ وینٹیلیشن نہ ہو. اچھا, نارملی یہ ہے کہ جو وینٹیلیٹر کی ٹیوبز ہیں یہ کسی بھی پیشنٹ کے لیے داخل کرنا یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے, اور بہت سارے اسپتالوں میں اس کے لیے تربیتی عملہ موجود نہیں ہے, بہت سارے لوگ اس کے حوالے سے تربیت نہیں جانتے. فواد چودھری صاحب اس پروگرام میں آ کے ہمارے ساتھ بات کر چکے ہیں کہ جی ہم وینٹیلیٹرس کے لیے عملہ بھی متعارف کرائیں گے, اور اگر لوگ اس قسم کے کوئی پروڈکٹ لے کے آتے ہیں تو ہم ان کے لیے انویسٹمنٹ کا بھی بندوبست کریں گے. تو کیا منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی سے ابھی تک کوئی بات چیت ہوئی ہے؟ جہاں تک سپورٹ کی بات ہے تو مجھے اور ڈاکٹر اکبر کو تو ایسا سپورٹ نہیں ملا. ہم نے جو بھی ہمارا سپورٹ تھا وہ ہمارے ڈپارٹمنٹ آغا خان کی طرف سے ہمیں سپورٹ ملا, CCIT کی طرف سے ملا. لیکن جہاں تک فنڈنگس کی بات ہے تو ہم نے ایز سچ فنڈنگس نہ مانگی نہ لیں, اور ہمارا مین گول یہی تھا کہ ہم اس کو کاسٹ افیکٹو بنائیں. ہم نے اس کو آؤٹ آف پاکٹ جا کر ڈیزائن کیا. اس کی کیا کاسٹ, کتنی لاگت کتنی آئی ہے؟ سو اٹس اراؤنڈ 30,000. جہاں پہ ہم بات کر رہے تھے $25,000 کے وینٹیلیٹرز کی, یہ $30,000 کا وینٹیلیٹر ہے, 1 اور 10 کا فرق ہے. بالکل. اریبہ, کیا ہم یہ نارملی کیری کر سکتے ہیں, اپنے گھروں میں رکھ سکتے ہیں یا صرف اسپتال میں ہی استعمال ہوگا؟ سو دس از پورٹیبل وینٹیلیٹر, رائٹ. سو پورٹیبل ہمارا جو آئیڈیا تھا کہ وائی پورٹیبل, اٹس بیکاز کہ آپ کو پتہ ہے ہمارے بڑے بڑے شہروں کے اندر تو وینٹیلیٹرز کی فیسلٹی موجود ہوتی ہے, لیکن واٹ اباؤٹ دی ایریاز جو کہ اسمال سٹیز ہیں, ہمارے یہاں گاؤں ہیں, وہاں پر اس طرح کی فیسلٹی اویلیبل نہیں ہوتی. تو ہم نے یہ سوچا کہ وہاں کے لیے یہ بہت زیادہ ریزنیبل ہے, وہاں پر ہونا از ویری ریزنیبل, رائٹ. سو اس کے علاوہ یہ ایمبولینسز سروسز میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. تو وہاں پر جو ہمارے جو پاکستان کے کتنے ہوں گے وینٹیلیٹر والے ایمبولینسز؟ نان. دس از سم تھنگ کہ وہاں پہ اگر ہماری ایمبولینسز یوز کریں تو وہ پیشنٹ کو پرووائڈ کر سکتی ہیں وینٹیلیٹر کا سپورٹ. اریبہ, کیا آپ لوگوں نے پلان کیا ہوا ہے کہ جو پورٹیبل آپ لوگوں نے وینٹیلیٹر بنایا ہے, کون کون سے علاقے ہیں جہاں پر یہ پہنچانا سب سے زیادہ ضروری ہے؟ کیونکہ بہت سے دور دراز کے علاقے ایسے ہوتے ہیں جب وہاں پہ کسی مریض کی طبیعت خراب ہوتی ہے تو راستے میں لانے میں اتنی پرابلم ہوتی ہے کہ وہ سروائیو نہیں کر پاتے جسٹ بیکاز وینٹیلیٹر موجود نہیں ہوتا. سو اٹس اباؤٹ کہ وی آر کورنگ آل دی ایریاز, جتنے بھی چھوٹے چھوٹے گاؤں ہیں ہمیں ان کو فوکس کرنا ہے. سندھ کے یا پاکستان کے اوور آل, یا That's incredible جی, and thank you very much اریبہ, آپ ہمارے ساتھ موجود تھیں, اور it's a very good break through I think کہ پاکستان جہاں پہ I don't know, میرے پاس نمبرز نہیں ہیں, بٹ میرے خیال میں اگر
ہوں گی بھی ایسی ایمبولینسز جن میں وینٹیلیٹر موجود ہو تو وہ شاید چند مطلب سینکڑوں میں تو خیر سوال نہیں پیدا ہوتا, وہ چند دانے ہوں, چند عدد ہوں گی, وہ شاید درجن بھر بھی نہ ہو. ایسے میں اگر ایک ایسا وینٹیلیٹر جو کہ ایمبولینسز میں بھی رکھا جائے, میرے خیال میں ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. اور بہت سارے ایسے واقعات جو کہ ہم سنتے رہتے ہیں جس میں بہت سارے قیمتی ڈاکٹرز کی جانیں بھی ضائع ہوئی جو وینٹیلیٹرز کے لیے گھوم رہے تھے جناب. بالکل بالکل وینٹیلیٹرز موجود نہیں تھے. اور خیر بھی یہ تو شفاعت, ہم ایمبولینس کی بات کریں, اسپتالوں میں بھی جو وینٹیلیٹرز ہیں ان میں سے بہت بڑا حصہ جو ہے وہ ناکارہ ہے اور جہاں پر موجود ہے وہاں عملے کو وہ استعمال ہی کرنا نہیں آتا. سو آئی ایم شیور اس حوالے سے کام ہوگا. چھوٹی سی بریک کی طرف ہم جا رہے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے فیصل آباد کی, جہاں پر ایک نہایت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. ہم مسلسل شفاعت اپنے آس پاس لوگوں میں دیکھتے ہیں اور سمہاؤ ویڈیوز بھی اتنی وائرل ہوتی ہے کہ لوگ کس طریقے سے اپنی ڈومیسٹک ہیلپ کو مارتے پیٹتے ہیں اپنا غصہ نکالنے کے لیے. اور نہ صرف یہ کہ ہم دیکھیں چائلڈ لیبر بہت زیادہ عام ہے. اور ابھی جو واقعہ ہے وہ بھی فیصل آباد میں پیش آیا ہے, جہاں پر ایک تو بچی جس کی ہارڈلی عمر کوئی 11 سال تھی, اس بچی کو بےایمانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا. اور جنہوں نے تشدد کا نشانہ بنایا گیا وہ شخص گرفتار تو ہوئے لیکن بعد میں ایزیلی ان کو ضمانت بھی مل گئی. جناب بچی کا طبی معائنہ نہیں ہوا, عدالت میں پیشی نہیں ہوئی اور بچی کو پولیس نے ساہیوال پہنچا دیا. جب چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی ٹیم بچی کو لینے کے لیے تھانے پہنچی تو بچی کو پچھلے راستے سے باہر نکال دیا گیا اور چائلڈ پروٹیکشن بیورو والوں کے حوالے نہیں کیا گیا. یہ سارے معاملات بتاتے ہیں جناب کہ جو ملزمان ہیں وہ با اثر ہیں اور پولیس خاموش تماشائی ہے. فیصل آباد میں بچی تماچے کھاتی رہ گئی اور ملزم مسکراتے ہوئے اب جنجناتے ہوئے پھر رہے ہیں. بااثر ملزم رانا منیر کو 24 گھنٹے مکمل ہونے سے پہلے ہی ضمانت مل گئی. بالکل شفاعت. اور پنجاب اسمبلی کی انسانی حقوق کمیٹی کا نوٹس فریقین اور تفتیشی افسر 17 دسمبر کو طلب کر لیے گئے ہیں اور کمیٹی انکوائری کے بعد قانونی کارروائی کے احکامات بھی جاری کرے گی. اس حوالے سے ایک اپڈیٹ یہ بھی آئی ہے کہ وہ خاتون جو کہ اس ویڈیو میں دیکھی جا سکتی ہیں ان خاتون کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. ہم آئے دن جو ہے وہ بات کرتے ہیں بچوں کے حقوق کے حوالے سے, چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے بھی لوگ ہمارے ساتھ موجود ہوتے ہیں, سے بات کرتے ہیں. لاز تو بہت آگے ہیں لیکن ایسا کیا جائے کہ ان بچوں کو تحفظ مل سکے. چائلڈ پروٹیکشن بیورو پنجاب کی سربراہ سارہ احمد اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان کو شامل گفتگو کریں گے. سارہ یہ بتائے گا کہ یہ کیا ظلم ہے کہ بچی پر تشدد کی فوٹیج اور تمام تر ثبوت کے باوجود رانا منیر کو ضمانت مل گئی, وہ بڑے آرام سے ہنستے مسکراتے گھر واپس لوٹ گئے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. ندیحہ, سب سے پہلے تو میں یہ بتاؤں گی میں سب سے زیادہ اسٹرانگ الفاظ میں اس واقعے کی مذمت کرتی ہوں. اور یہ واقعہ صرف ایک واقعہ نہیں ہے, ایسے بہت سارے واقعات میرے سامنے بھی جب سے میں ہوں یہاں پہ پیش آ رہے ہیں اور ہم جتنا کوشش ہو سکے کرتے ہیں کہ ملزم کو جو ہے سخت سے سخت سزا ملے اور بچی کو ایک محفوظ انوائرمنٹ پہ شفٹ کر دیا جائے. اب میں آتی ہوں آپ کے سوال کے اوپر کہ مجرم کو جو ہے وہ بیل کیوں مل گئی. بیسکلی جب ہماری ہیلپ لائن 1121 پہ ہمیں اطلاع آئی تو ہماری ٹیم گئی پولیس اسٹیشن اور اس وقت تک کچھ بھی کارروائی نہیں ہوئی تھی, کوئی اور سامنے نہیں آیا تھا. ہم نے یہ FIR کروائی سیکشن 328A کے تحت جو کہ کروئلٹی آن چائلڈ ہے. اینڈ کروئلٹی آن چائلڈ از ریلیٹڈ ٹو آر بیورو. بیسکلی اٹ واز پارٹ آف دا PDNC ایکٹ لیکن اس کو نکال کے 2 سال پہلے PPC میں ڈال دیا. ہم نے کروئلٹی آن چائلڈ کے اوپر, آلدو آپ سوچ رہے ہیں یہ PDNC میں آتا بھی نہیں ہے ہمارے قانون میں, پھر بھی ہم نے اس کو یوز کرتے ہوئے یہ FIR کروائی اور ملزم کو گرفتار کروایا پولیس کے اوپر پریشر ڈال کے, پولیس کو کہہ کے, تو انہوں نے اس کو ایفیشینٹلی پرومپٹلی گرفتار کیا. That's incredible. یہ اچھی بات ہے لیکن فی الحال جو ایک افسوسناک بات اس میں یہ بھی سامنے آئی کہ جب چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی ٹیم بچی کو لینے تھانے پہنچتی ہے تو بچی کو پچھلے رستے سے نکال دیا جاتا ہے. کیا مطلب ایک سرکاری ادارہ اور سامنے پولیس بھی ایک سرکاری ادارہ, کیا ان دونوں اداروں میں آپس میں اتنی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے, اتنا اعتماد نہیں ہے ایک دوسرے پہ کہ ایک بچی جس کے اوپر ظلم ہوا ہوا ہے پولیس کو چائلڈ پروٹیکشن بیورو پہ اعتماد نہیں ہے یا چائلڈ پروٹیکشن بیورو کو پولیس پہ اعتماد نہیں ہے؟ یہ ہوا کیا انسیڈنٹ؟ جی شفاعت, بیسکلی یہ ہوا ہماری ٹیم گئی لینے کے لیے بچی کو اینڈ بیکاز آئی بلیو, میرا پرسنل بلیو اور ڈپارٹمنٹ کا بلیو یہ ہے کہ بچی اب ان ماں باپ کے پاس غیر محفوظ ہے بیکاز انہوں نے ہی اس کو ملازمت پہ رکھوایا تھا, رائٹ, وی آل ایگری. تو یس, سو آئی تھنک شی ول ناٹ بی, وہ کہیں اور اس کو کل رکھوا دیں گے جہاں اس کے ساتھ دوبارہ ظلم ہوگا. تو پھر
वो इतने सेंसिटिविटी को समझते नहीं है या उनमें शऊर नहीं है, जो भी है, शी इज नॉट सेफ देयर एंड वी नीड टू हैव हर. तो हमने अपनी टीम भेजी, लेकिन एग्जैक्टली यही मेरे ऑफिसर ने यही बताया कि जो वहाँ का SHO था, उन्होंने बच्ची को जो है वो वालिदैन के पास और वो साहिवाल पहुंचाया, पुलिस ने खुद साहिवाल पहुंचाया. इसके लिए मैं ये भी बताऊंगी, IG पंजाब साहब से मेरी कल बात हुई है, इनाम गनी साहब, हर मामले में वैसे हमारे साथ उनका कंप्लीट ताउन है, इसलिए आई स्पोक टू हिम माई सेल्फ एंड वो उनका पुलिस का ये कहना है कि अब मैं आई एम नॉट द राइट पर्सन उनका बयान, उनका स्टेटमेंट देने के लिए, आपको उनको लेना चाहिए वैसे उसके लिए, लेकिन उन्होंने मुझे जो ये कहा, उन्होंने ये कहा कि हमारे पास लॉ इजाजत नहीं देता कि बच्ची, क्योंकि उन्होंने बच्ची से पूछा, उसने कहा मैंने अपने माँ बाप के पास जाना है, वो कहते हैं इसलिए हमने उसको माँ बाप के पास दे दिया. ये भी तो पॉसिबल, चले ठीक है, एक बच्ची को इतने बुरे तरीके से मारा पीटा गया तो उसको यही लगता था कि वो जो कंफर्टेबल होगी वो अपने माँ बाप के साथ होगी. सो क्या आपको रसाई नहीं देगी कि आप एटलीस्ट उस बच्ची के माँ बाप से मिले और उनसे बात करें, उनको एतमाद मिले, उनको पता हो कि अगर उन्होंने अपनी बच्ची कहीं किसी के घर मजदूरी पे रखवानी है तो बच्ची, जरूरी नहीं कि बच्ची वहाँ पे तशद्दुद का निशाना बनेगी और वो सहते रहेंगे. बिल्कुल. आप हमने बच्ची के माँ बाप से जो है बात की है, हमारे ऑफिसर्स ने, हमारी टीम ने, वो लोग कन्विंस नहीं थे. ज़्यादातर 99% यही होता है कि माँ बाप वापस अपने पास रखना चाहते हैं. व्हाट वी आर डूइंग इज, आज टुडे हम लोग कोर्ट में जा रहे हैं, चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट फैसलाबाद में, और हम एप्लीकेशन दायर कर रहे हैं कि उस बच्ची को फौरन हमारी कस्टडी में दिया जाए. हमारे लॉयर, हमने अपने लीगल रिप्रेजेंटेटिव हसन न्याजी, मोहसिन रजा, अभी इनफैक्ट वो रास्ते में है, लाहौर से वो निकले हैं एंड वो जा रहे हैं ताकि वो हियरिंग है आज बच्ची की, ताकि उसकी कस्टडी हमें दी जा सके. दिस इज व्हाट वी आर डूइंग एंड मैं पुलिस को अर्ज करूंगी कि ये जो पूरा मामला है, बिकॉज अभी सिर्फ बेल हुई है, ट्रायल खत्म नहीं हुआ है, तो इसकी बहुत ही एफिशिएंट प्रोसिक्यूशन और इन्वेस्टिगेशन, क्योंकि ये पुलिस का काम है, और ये की जाए, बिकॉज ये ब्यूरो नहीं कर सकता. एक चीज सारे यहाँ पे क्लैरिफाई कर दीजिएगा, मुद्दई इस केस में क्या चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है या बच्ची के वालिदैन है? क्योंकि अगर बच्ची के वालिदैन मुद्दई हैं इस केस में तो फिर वही होगा जो हम हर दफा बात करते हैं कि हुकूमत आगे आने की कोशिश करती है लेकिन वालिदैन माफ कर देते हैं, और उनका वो माफ करना, उसकी क्या हैसियत है ये आप भी अच्छी तरह जानती है. तो इस दफा बताइए मुद्दई कौन है? जी शफाक, बिल्कुल मुद्दई चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है, कंप्लेनेंट चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है FIR पे. लेकिन ये भी बात है कि अगर डिस्पाइट आर FIR एंड आर बिकमिंग द कंप्लेनेंट, अगर पेरेंट्स कॉम्प्रोमाइज करते हैं, बच्ची बयान आगे कोर्ट में नहीं देती, तो ये केस बहुत वीक हो जाता है. तो हम कोशिश कर रहे हैं कि वो इन्फ्लुएंस में ना आए और कोई कॉम्प्रोमाइज की सिचुएशन नहीं आए, लेकिन आई कांट गारंटी अभी यहाँ बैठ के ये. अच्छा सारा, जो सुबह गिरफ्तारी हुई है, जिन खातून की गिरफ्तारी हुई है, उनके हवाले से आपको इल्म हुआ है अभी? जी मेरे पास CPO फैसलाबाद के सुबह भी व्हाट्सएप पे मैसेज आया है कि उन्होंने जो वाइफ थी इस मुनीर अहमद साहब की, उनको भी गिरफ्तार कर लिया, जिनका नाम आई थिंक समीना है, वो उनको गिरफ्तार कर लिया गया है. चलें, अल्लाह करे जी इस हवाले से सख्त एक्शन लिया जाए. और बहुत शुक्रिया सारा अहमद हमारे साथ मौजूद है, जिसमें मुद्दई हैं वो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो है. और शफात, होता यही है कि जो वालिदैन हैं वो अपने बच्चों को मजदूरी के लिए, काम काज के लिए, पैसे के लिए लोगों के बाद से लोगों के घरों पर रखवाते हैं, और फिर उनके लिए कभी कभी ये मैटर नहीं करता कि उनके बच्चों को मार पड़े, क्योंकि उनको इल्म ही नहीं है कि उनके अपने बच्चों के क्या राइट्स हैं. और ये बुरी चीज़ है, मे बी कम तालीम एक वजह हो सकती है. सो अभी अपने घर वो ले गए, बट यू नेवर नो शफात कि वो कल किसी और के घर बच्ची को रखवा दे. मसला फिर वही है कि अदालती निज़ाम में एक कुछ ऐसे शॉर्टकट्स मौजूद हैं जिसका मुल्जिम फायदा उठा ले. जैसे इस केस में अब वाज़े नजर आ रहा है कि बच्ची का बयान, बच्ची का अदालत में दिया जाने वाला बयान बड़ा क्रूशल होगा, जिसमें अगर बच्ची कह दे कि जी मुझ पे ये जुल्म नहीं हुआ तो उसे तस्लीम कर लिया जाएगा. वो वीडियो एविडेंस, वो फुटेजेस जो कि इस वक्त पाकिस्तान के हर मोबाइल फोन में पहुंच चुकी हैं, वो उनकी कोई हैसियत नहीं रहेगी, और सिर्फ उस बच्ची के बयान की अहमियत रह जाएगी जिसका कुछ नहीं पता कि वो अंडर प्रेशर दिलवाया गया है, अंडर इन्फ्लुएंस दिलवाया गया. आप और मैं, हम दोनों यहाँ पे रहते हैं, हमने देखा है कि यहाँ पर कैसे कैसे केस होते हैं, और जो बेचारी माड़ी जो कमजोर पार्टी होती ना, उसको मुकमुका की तरफ लेके जाने के लिए प्रेशराइज किया जाता है, फिर उनको ब्राइब किया जाता है, उनको पैसे दिया जाते हैं, और बात वहीं खत्म हो जाती है. तो अब मतलब ये भी जरूरी नहीं है कि उनको ब्राइब किया जाए. बाद कमजोर आदमी जो है, जो मुआशरे का गरीब आदमी है, वो वैसे ही किसी अमीर तबके के फर्द से पंगा नहीं लेना चाहता, क्योंकि उसे पता है कि उसके पास कुछ वो शेल्टर नहीं है, वो प्रोटेक्शन नहीं है, जो कि एक वेलफेयर स्टेट जिसका जिक्र तो वज़ीर आज़म इमरान खान साहब बहुत करते हैं. और क्या ही अच्छा हो कि अल्लाह करे वो दिन भी आए कि जब इस मुल्क का गरीब अपने आप को इतना एम्पावर्ड महसूस करे कि कोई भी अमीर उसका इस्तेहसाल करे तो वो उसको टक्कर देने की सलाहियत रखता हो. इसलिए बहुत ज़रूरी शफात के जो खातून जिनको गिरफ्तार किया गया है उनके खिलाफ, और जिनको भी रिहा किया गया है उनके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिया जाए, ताकि कोई भी शख्स किसी भी ऐसे अपनी डोमेस्टिक हेल्प को मारने से पहले 1000 बार सोचे कि अगर मैंने इसको मारा
اور اللہ اگر اس کی ویڈیو بن گئی اور وہ وائرل ہوگی تو پھر اس کے ساتھ بہت بری ہو جانی ہے. ایگزیکٹلی جناب. آگے بڑھتے ہیں جی. بالکل صفات آگے بڑھتے ہیں اور آگے ہم ذرا آپ کو تھوڑا بہت موڈ چینج کرتے ہیں. اور خواتین ہمیں صبح صبح جو دیکھ رہی ہیں تو ہم نے سوچا کہ کیوں نہ آج ہم, کیونکہ کٹ پیس شفات, مرد حضرات میں تو کٹ پیس کا اتنا فیشن نہیں ہوتا, لیکن جو آپ کے گھروں کی خواتین ہیں نا وہ کٹ پیس کو بڑے اچھے طریقے سے جانتی ہیں. اچھا پتہ یہ جو پردہ اور صوفہ کلاتھ والے لوگ ہیں نا, ان کی نظریں بھی کٹ پیس پہ رہتی ہے, کیونکہ وہ بعض اوقات نا وہ جو آپ تھان کٹواتے ہیں تو آخر میں ایک اچھا خاصا جو ہے وہ ایک پیس رہ جاتا ہے, اور وہ پیس جو ہے نا وہ بڑے کام کا ہوتا ہے, وہ پاکٹس پہ بھی بن سکتے ہیں آپ کا, یہ اس کے کشن بن سکتے ہیں. یہ دیکھیں نا ایکسپیرینس بول رہا ہے, یہ کچھ بالکل یہ دیکھیں نا ہلکا نہیں آنا. خیر لیکن یہ چھپا جو کٹ پیس والی گیم ہے نا, مطلب اب تو ہوتا یہ کہ جی جب کوئی خاتون جب اپنے خاتون خانہ اپنا کوئی جوڑا بنواتی ہے اور ان کا کوئی چیز بچ بھی جاتا ہے, جو چھوٹے چھوٹے کٹ پیسز ہوتے ہیں, بڑے کٹ پیس کی آج بات کریں, لیکن جو چھوٹے کٹ پیسز ہوتے ہیں ان کا پاکٹ کٹ بن سکتا ہے. ایک رپورٹ ہم نے تیار کی, ایک پیکج تیار کیا, آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. کتنے الجھے ہوئے ہوتے ہیں یہ سلجھے ہوئے لوگ, ہونٹ جب ہنستے ہیں دل محو فغاں ہوتا ہے. تو جناب کٹ پیس کے حوالے سے آپ نے یہ ہماری رپورٹ ملاحظہ کی. ایک اہم خبر یہاں پہ شیئر کرتے ہیں جناب. وزارت داخلہ کی جانب سے قانون کی خلاف ورزی پر وارننگ جاری کر دی گئی ہے. وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے اپنی ملیشیا بنا رکھی ہے. مختلف جماعتوں کی ملیشیا مسلح افواج جیسی وردی اور رینکس لگاتے ہیں. یہ نیشنل ایکشن پلان کے پوائنٹ نمبر 3 اور آرٹیکل 256 کی خلاف ورزی ہے. وزارت داخلہ کی نوٹیفیکیشن کے مطابق ان چیزوں پر کنٹرول نہ کیا گیا تو اس سے سیکیورٹی کی صورتحال سنگین ہو سکتی ہے. اس معاملے سے ملک کا دنیا بھر میں منفی تاثر ابھرے گا. ایسی تنظیمیں غلط مثال قائم کر رہی ہیں. وزارت داخلہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ تمام صوبائی حکومتیں فوری اس بات کا نوٹس لیں, تمام صوبائی حکومتیں اس کی روک تھام کے لیے فوری اقدامات کریں. ساتھ ہی وزارت داخلہ نے وفاقی حکومت کو بھی اس معاملے میں ہر طرح کی مدد کے لیے تیار رہنے کا کہا ہے. ایک بار پھر بتاتے چلیں, سیاسی اور مذہبی جماعتوں نے اپنی ملیشیا بنا رکھی ہے, کہنا ہے وزارت داخلہ کا, اور قانون کی خلاف ورزی پر وارننگ جاری کر دی ہے. وزارت داخلہ کی نوٹیفیکیشن کے مطابق یہ نیشنل ایکشن پلان کے پوائنٹ نمبر 3 اور آرٹیکل 256 کی خلاف ورزی ہے. مراسلے کے مطابق ان چیزوں پر کنٹرول نہ کیا گیا تو اس سے سیکیورٹی صورتحال سنگین ہو سکتی ہے. وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ اس معاملے سے ملک کا دنیا میں منفی تاثر ابھرے گا. ایسی تنظیمیں غلط مثال قائم کر رہی ہیں. تمام صوبائی حکومتیں فوری اس بات کا نوٹس لیں, تمام صوبائی حکومتیں اس کی روک تھام کے لیے فوری اقدامات کریں, اور ساتھ ہی وزارت داخلہ کا یہ بھی کہنا ہے کہ وفاقی حکومت اس معاملے میں ہر طرح کی مدد کے لیے تیار ہے. اور اب یہاں پہ لیں گے چھوٹی سی بریک, اور اس کے بعد ہم وزیر اعظم سٹیزن پورٹل کے حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. لوگوں کو انصاف ان کے گھروں کی دہلیز پر ملے, یہ ویژن تھا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کا, اور اسی وجہ سے انہوں نے 2 سال پہلے سٹیزن پورٹل جو ہے یہ متعارف کرایا تھا. اور اب تک یہ جو سٹیزن پورٹل بنایا گیا ہے یہ 27 لاکھ شکایات جو ہیں یہ آلریڈی نمٹا چکا ہے, اور لوگوں کی بڑی تعداد حکومت کے اس اقدام سے کافی زیادہ مطمئن ہے. اور اگر آپ کو بھی کوئی شکایت ہے تو آپ بھی سٹیزن پورٹل پہ آرام سے رابطہ کر سکتے ہیں. جی جناب, یہ صرف ایک مشہوری نہیں ہے, اس میں کچھ میٹر بھی ہے. اور میٹر یہ ہے کہ جناب ایک کیس جو کہ سن 74 سے تو یہ کیس پھنسا ہوا ہے, اور فائنلی وہ سارٹ آؤٹ ہوتا ہے 2020 میں آ کے وایا سٹیزن پورٹل. وزیر اعظم عمران خان جو ہیں وہ سٹیزن پورٹل کے حوالے سے کئی دفعہ بات کر چکے ہیں, اور اس کی کارکردگی کو امپروو کرنے کے لیے جو ہے وہ بار بار بات کرتے رہتے ہیں. وزیر اعظم نے اس کے حوالے سے یہ بھی کہا ہے کہ شہریوں کے مسائل حل کرنے کے لیے سٹیزن پورٹل کو مزید بہتر بنایا جائے گا, اور انہوں نے اس بات پہ زور بھی دیا ہے کہ کوئی اے سی, ڈی سی یا تھانے دار تنگ کرے تو سٹیزن پورٹل پہ شکایت کریں. پورٹل ہے ایک سفر امپاورمنٹ کا ہے عوام کا, عوام کو یہ احساس کے لیے کہ گورنمنٹ کی ذمہ داری آپ کا کام کرنا, وہ آپ کے اوپر کوئی بڑا احسان نہیں کر رہی. اے سی کرپٹ ہو, ڈی سی پیسے مانگے, کوئی تھانے دار پیسے مانگے, کوئی ایس پی مانگے, آپ کے پاس ایک ایسا فورم ہے, فوری طور پہ ہمیں اس کے اوپر کانٹیکٹ کریں. کوئی غلط کام کر رہا ہے, جو پکڑا گیا اس کی ٹرانسفر نہیں کریں گے کہیں, اس کو پھر سروس سے نکالیں گے. اور اگر ہم کچھ فیکٹس اینڈ فگرز دیکھیں تو, اور جو ہمارے سامنے نمبر سامنے آئے تو اس کے مطابق سٹیزن پورٹل پر 2 سالہ کارکردگی کی بنیاد پر صوبہ خیبر پختونخوا
ہے وہ اس وقت سر فہرست ہے، اور محکموں میں جو نادرا کا نمبر ہے وہ پہلا نمبر ہے، اور سب سے زیادہ جو شکایت تھا وہ میونسپل سروسز سے متعلق ہے۔ سٹیزن پورٹل پر آنے والی 4,78,000 شکایتوں کو سمہاؤ خارج بھی کر دیا گیا ہے۔ جی جناب، اور اسی حوالے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے انچارج سٹیزن پورٹل عادل صافی صاحب، ساتھ ہی ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو ایک ہنٹ دیا شروع میں کہ ایک وہ کیس جو کہ سن 74 سے پھنسا ہوا تھا اور 2020 میں آ کے فائنلی وہ سارٹ آؤٹ ہوتا ہے وایا سٹیزن پورٹل، اس حوالے سے ایک شہری ہمارے ساتھ جناب حسن امام صدیقی صاحب موجود ہیں۔ آپ دونوں مہمانوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ جناب باخبر سویرا میں عادل صافی صاحب آپ سے شروع کرتے ہیں۔ سب سے پہلے یہ بتائیے گا کہ 27 لاکھ شکایات کا ازالہ کیا جا چکا ہے سٹیزن پورٹل پہ، بڑا مشکل کام ہوگا ڈیفینیٹلی، تو مشکلات کیا آ رہی ہیں اس پہ انیشلی؟ بہت شکریہ شفاعت صاحب۔ پہلی تھوڑی سی کریکشن میں کرا دوں، 27 ٹوٹل شکایات اور اس میں ازالہ جو ہوا ہے وہ 25 لاکھ کا ہوا ہے۔ آپ نے جو کوشچن کیا ہے کہ اس میں کیا مشکلات پیش آ رہی ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کو آواز دینا، یہ تو اس کا ایک برائٹر سائڈ، اور اس ٹیکنالوجی نے عادل صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، لیکن ابھی ذرا کیونکہ ہم آپ سے جب بات کریں گے تو لوگوں کو صحیح طریقے سے سمجھ آئے گی کہ ایگزیکٹلی ہم بات کیا کر رہے ہیں۔ حسن امام صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں جنہوں نے سٹیزن پورٹل پر ایک شکایت اپنی درج کرائی تھی، اور وہ شکایت یہ تھی کہ 1974 میں ان کے والد صاحب ریلوے کے ملازم سے ریٹائر ہو گئے تھے، اس کے بعد ان کو پینشن ملتی تھی، 98 میں ان کے والد کا انتقال ہو گیا، پھر ان کی پینشن ان کی بیوہ کو یعنی کہ ان کی والدہ کو ملتی تھی۔ آگے جا کے سمہاؤ بیمار پڑی اور ان کے بعد پینشن کتنی تھی یہ بھی میں ہاں پینشن جو پینشن تھی وہ جی 193 روپے جناب، 193 روپے، 3 روپے زیادہ، 193 روپے پینشن تھی، جو کہ وہ ڈسکنیکٹ ہو گیا معاملہ، 1.5 مہینہ ان کو، 1.5 سال ان کو پینشن نہیں ملی۔ تو ان کے بیٹے حسن امام صدیقی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم پوچھتے ہیں کہ ایگزیکٹلی پورا معاملہ تھا کیا اور کیسے ان کے ذہن میں آئے کہ انہوں نے سٹیزن پورٹل پہ اپنی شکایت درج کرنی۔ السلام علیکم حسن امام صاحب، بہت شکریہ کہ آپ ہمارے اسٹوڈیو میں اور آپ نے ہمیں عزت بخشی۔ یہ ایگزیکٹلی کیا معاملہ تھا اور آپ کو کیسے آئیڈیا ہوا کہ میں نے سٹیزن پورٹل پہ جا کے اپنی شکایت کا اندراج کرنا ہے؟ وعلیکم السلام۔ میں نے اخبارات ٹی وی پہ میں نے دیکھا کہ اس پہ لوگوں کا کام ہو رہے ہیں، یہاں درخواست دینے سے لوگوں کے مسائل حل ہو رہے ہیں، تو میں بہت پریشان تھا۔ میرے والد صاحب 1974 میں ریلوے سے ریٹائر کر گئے، اس کے بعد ان کو پینشن لی، 1998 میں وہ انتقال کر گئے۔ وہ پینشن میری والدہ کو جو ایک فیملی پینشن ہوتی ہے وہ 1/4 ملنا شروع ہو گئی، وہ 193 تھی، وہ ملتی رہی۔ پھر 2013 میں وہ گر گئی تھی، کولے کی ہڈی ٹوٹ گئی، پینشن کو آنے لے جانے میں مشکل ہونے لگا، پینشن لانے میں ایک طرف کرایہ 250-300 ٹیکسی والے لیتے آنے جانے میں، یعنی 5 مہینہ 6 مہینے کا پینشن کے پیسے دینے پڑتے تھے۔ ہم نے سوچا کہ چلو جی 1 سال کے بعد پینشن لیا کریں گے، اسی میں یہ حادثہ ہو گیا، شوگر بلڈ پریشر رکھتا، وہ جانے میں تاخیر ہو گئی۔ ہم نے ریلوے کراچی کو لکھا کہ آپ بینک کو لکھ دیں، اب جاؤں گی واکر کے ذریعے اور لے کے آؤں گی، تو وہ وہاں سے کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ پھر میں نے خواجہ رفیق صاحب کو لکھا جو اس وقت وزیر تھے ریلوے کے، پھر اس فائنینشیل ایڈوائزر کو لکھا ہیڈ کوارٹر آفس لاہور، پھر جنرل میجر کو لکھا۔ 2013 سے لے کے یہ بھی آگے آپ کی لکھت پڑھت چلتی رہی تقریباً 5-6 سال تک؟ جی جی بالکل لکھتی رہی۔ اس کے بعد سے پھر میں نے صدر مملکت کو لکھا، پھر چیئرمین ریلوے بورڈ کو لکھا، پھر سیکریٹری منسٹری آف ریلویز کو لکھا اسلام آباد کو، سب جگہ تھک گیا۔ کتنے خط لکھ چکے ہوں گے حسن جی صاحب تھک گیا، جی میں تھک گیا، تو پھر میں نے کہا خاموش ہو گیا، میں نے کہ اب تو مسائل حل نہیں ہوں گے۔ میں نے کہا ایک 193، لیکن میری والدہ نے کہا کہ یہ میرے شوہر کی نشانی ہے۔ تو پھر سٹیزن پورٹل کو کیسے آپ نے استعمال کیا اور کتنے سٹیزن پورٹل پہ شکایت درج کرنے کے کتنے عرصے میں آپ کا معاملہ حل ہوا؟ یہ تقریباً 40 دن 45 دن کے قریب، مطلب 45 دن کے اندر آپ کا وہ معاملہ جو کہ 2013 سے لے کے آپ 2019 تک لکھت پڑھت کرتے رہے تب تک نہیں ہوا، لیکن سٹیزن پورٹل پہ شکایت درج کرنے کے 45 دن میں معاملہ حل ہوا۔ 45 دن میں ساتھ میں حسن صاحب یہ بتائے گا کہ اب ان کی جو پینشن ہے وہ کتنی ہو گئی ہے؟ 4,500 روپے ہو گئے۔ اب 4,500 ہوئی، لیکن اس 4,500 جو پینشن بڑھی ہے، یہ جو اس کے بڑھنے کا پورا پروسیس اور ملنے کا پروسیس واز ویری پینفل۔ تو ہمارے ساتھ عادل صاحب موجود ہیں۔ عادل صاحب یہ بتائے گا، خیر اس کا ہم دیکھ رہے ہیں کہ بڑی زبردست سٹیزن پورٹل جو ہے پرفارم کر رہی ہے، اتنے لوگوں کی شکایت کا ازالہ ہوتا ہے، اور ان کی جو شکایت ہے
जो कि सालों से लगे हुए थे वो 45 दिन में निमट भी गई। वैसे आप लोगों का टाइम फ्रेम क्या होता है कि कितने टाइम में आप लोग जो है वो शिकायत निपटा देते हैं? टाइम फ्रेम जो हमारा मैनुअल कहता है तो वो मिनिमम 20 डेज और मैक्सिमम 41 डेज हैं। ये एक रेंज हमने दी है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि एक शिकायत अगर 2 दिन में हल हो सकती है तो फर्ज है उन पे कि वो 41 दिन तक इसको डिले रखे। ये डिपेंड करता है शिकायत की नौइयत पे कि वो किस नौइयत की है, लेकिन रेंज ऑफ डेज जो है वो मिनिमम 20 डेज मैक्सिमम 41 डेज। तो इनके शिकायत को 45 डेज लगे हैं, लेकिन इसमें अगर वीकेंड्स हम निकाल ले तो इनकी शिकायत एज पर मैनुअल जो है बड़े उस पे रिजॉल्व हुई है। यानी और वर्किंग इनको 40 वर्किंग डेज लगे होंगे, चेक फ्री व्हाट्सएप हो गया था। 40 वर्किंग डेज तकरीबन लगे होंगे। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। दैट्स इनक्रेडिबल। अच्छा ये भी बताएं जरा कि इस किस्म के मामलात तो हर महकमे में, और पेंशन के मामलात तो ऐसे हैं कि हर घर में कोई ना कोई एक फर्द ऐसा जरूर है जिसका पेंशन का एक मसला फंसा हुआ है। सबसे ज्यादा शिकायतें किस महकमे के खिलाफ आ रही हैं? मैंने जो आपने प्रेजेंटेशन अगर देखी होगी तो सबसे पाकिस्तान में सबसे हाईएस्ट कंप्लेंट नंबर ऑफ कंप्लेंट जो है वो म्यूनिसिपल सर्विसेज की हैं। तो वो आप अक्रॉस द बोर्ड पूरे मुल्क में जितने भी सूबे हैं और इस्लामाबाद समेत ये म्यूनिसिपल सर्विसेज की ही कैटेगरी है जिसमें सबसे ज्यादा, तो उससे रेलेवेंट जो भी टीएमएज हैं या जो भी म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन है वही हाईएस्ट पे। लेकिन अगर आप नंबर ऑफ कंप्लेंट्स पे बात कर दें तो ये जो पावर सेक्टर है हमारा बिजली से मुतालिक और गैस से मुतालिक, ये मौसमी शिकायत जो हमारी है ये बड़ी रेगुलर है और ये लाखों के हिसाब से है। मतलब गैस आ रही है या गैस नहीं आ रही या बिजली आ रही है या नहीं आ रही, क्योंकि तो ये वो बहुत मसला ज्यादा है जो कि हर घर को लाहक है। लेकिन क्योंकि आप इंचार्ज सिटीजन पोर्टल भी हैं तो आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए बगैर हम पोर्टल में शिकायत दर्ज करते हुए हम आपसे यहाँ पे शिकायत करना चाहेंगे, और आपसे इनफैक्ट हम चाहेंगे कि आप इस हवाले से काम करें कि हमारे बहुत सारे सीनियर सिटीजन जो कि या तो वो पेंशन लेते हैं या उन्होंने कौमी बचत से जाके अपने पैसे निकलवाते हैं, उनके लिए ना जो पूरा प्रोसेस है वो बड़ा तकलीफ दे प्रोसेस है। बहुत सारे लोग के फिंगरप्रिंट्स मिट चुके हुए हैं। जी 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 आदिल साहब, आपसे सवाल था। आदिल साहब, वो मामला ये है कि जो सीनियर सिटीजन्स हैं उनके लिए पेंशन विड्रॉ करने का जो मामला है ये जरा तकलीफ दे है, और खास तौर पे वो मेहनत कश अफराद जिन्होंने अपनी जवानी में मेहनत की हुई है, तो बुढ़ापे में तो फिंगरप्रिंट्स इस तरह से वो साबित नहीं रहते, उनको भी बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है, उनके एटीएम कार्ड नहीं बन पाते। तो क्या उस हवाले से कोई सहूलत है अभी सीनियर सिटीजन्स के लिए? से रिलेवेंट और कुछ स्टोरीज जब आई तो ये हमें हुक्म हुआ कि पेंशन के मतलब तो एक्सक्लूसिव कंप्लेंट्स कराई जाए। ये इनको कंप्लेंट लॉन्च करने में बहुत आसानी हुई। ये एक फैसला हुआ। दूसरी बात ये जो आपने फिंगरप्रिंट्स वाली मिसाल दी, इनके बैंकों मसला आता है, इनको बहुत सी सहूलियात में मसला आता है क्योंकि वो बिल्कुल, क्या वो बाहर पेंशन के लिए लाइनें लगाने हो, कौमी बचत से पैसे निकलवाने हो, हम देखते हैं गर्मी हो, सर्दी हो, खिजा हो, बाहर हो, बारिश हो, सैलाब हो, वो सीनियर सिटीजन जो हैं उनको महीने के पहले दिन एक तवील लाइन लगाकर बैंकों के बाहर खड़ा होना पड़ता है। एक पैसा जिस पे आपका हक बनता है उसके लिए आपकी ना बड़ी इज्जत नफ्स बड़ी मजरू होती है, जो कि पूरा प्रोसेस होता है कि आपने बाहर लाइन में खड़े होना है, धूप है, आप बैठ नहीं पा रहे हो, पूरी लाइन लगी हुई है। तो अल्लाह करे जनाब हमने टीवी के थ्रू अपनी शिकायत जो है वो आगे पहुंचा दी। बहुत शुक्रिया जी। हसन साहब हमारे साथ मौजूद है। आई एम श्योर कि चाहता हूँ इमरान खान साहब का, सिटीजन पोर्टल वालों का, जिन्होंने 2013 का मसला हल कर दिया, और सबसे बड़ी अच्छी बात इन्होंने कहा कि आपको जाना नहीं पड़ेगा, डायरेक्ट आपको पैसे वहाँ मिल जाएंगे, बैंक के अंदर हमारे अकाउंट में आ जाएंगे। वो अकाउंट खोलने के सिलसिले में हमें थोड़ी ताखीर हो गई थी, इसकी वजह से ये प्रोसेस थोड़ा हुआ। हसन साहब क्विकली बताइए, कोई कंपनसेशन अमाउंट इसके अलावा भी है जो पेंशन में इंक्रीज? जी हाँ, 2.5 लाख रुपए इन्होंने दिए, और बाकी और भी एरियर उन्होंने कहा कि ये पेंशन मजीद बढ़ जाएगी आपको 1 महीने के बाद, और इसका अमाउंट और वो हो जाएगा, वो कैलकुलेट कर रहे हैं। अच्छा, ऑल्सो हसन साहब ये बताइएगा कि आपकी वालदा का क्या रद्द अमल था कि जब कहा 193 रुपए उनको पेंशन मिल रही है, फिर 1 अर्सा तक पेंशन नहीं मिली? वो दवाएं दे रही हैं, इमरान खान साहब को दवाएं दे रही हैं सिटीजन पोर्टल वाले को कि ये मेरे शौहर की निशानी थी। बोले पैसे का मसला नहीं था, बोले ये शौहर की मेरी निशानी थी, हक था कि इतने पुराने उन्होंने काम किया, तो बहुत खुश हैं और जान नमाज पे उनको दुआएं दे रही हैं। बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद थे। अल्लाह करे जैसे हसन साहब की सिटीजन पोर्टल पे ये शिकायत जो है बड़े आसानी से हल होगी, सबके मसले ऐसे हल हो जाएं। छोटी सी ब्रेक की तरफ जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा।
ब्रेक के बाद खुशामदीद कहते हैं जनाब, आपको बाखबर सवेरा में राउंड 2 शुरू हो चुका है। अगर आपको कुछ सट बज गई है दिमाग पे, या आपको वैगन बजी है, या आप खुद जाके दीवार में लगे कोके में बज गए, तो फिर आपकी याद दहानी के लिए बताता चलूं कि मैं हूं शफात अली और ये हैं मदीहा नकवी जनाब। और आप आज जब हमने हफ्ते बाद आई है ना, असल में वो याद दहानी अपना नाम भी ना पूरे कि हाँ मदीहा नकवी, मदीहा नकवी। अच्छा शफात, हमने दूसरी तो बड़ी बातें कर ली, हमने अच्छी डेवलपमेंट जो हो रही है, आगा खान ने बड़ा ज़बरदस्त एक ब्रीफ केस वेंटिलेटर जो है वो बना दिया है, आसानी हो जाएगी, पोर्टेबल वेंटिलेटर, लोगों की मुश्किलात हल हो रही हैं, इस हवाले से बात भी कर दिया। लेकिन PDM की शफात ऐसा लग रहा है कि या तो मैं बोलूँ कि मुश्किलात या हल नहीं हो रही, या तो उन्होंने जो जहन में सोचा था कि जनवरी तक तो हुकूमत रहेगी नहीं, अब टाइम कितना रह गया? डार साहब का इंटरव्यू देखा आप? शफात वो तो मैंने भी देखा। ठीक, ओके जी, PDM के जलसों की बात भी हो रही है, बहुत सारी चीजों की बात होनी, लेकिन सबसे पहले टॉप स्टोरीज देखें। हाँ। तो मौसम तो ठंडा है, लेकिन सियासी दर्जे हरारत गर्म होता जा रहा है। और मदिया, हम जिस नून लीग के लीडर से, जिस ऑपोजिशन लीडर से रस्मी गैर रस्मी ऑन द रिकॉर्ड ऑफ द रिकॉर्ड बात करते हैं, वो सब ये कहते हैं भाई जो हमारा लाहौर का जलसा होगा ना, उसके बाद तो आप समझे कि हुकूमत सलाद के पत्तों की तरह कट जाएगी। बिल्कुल ऐसी मतलब सिचुएशन वो बता रही है उन्होंने। ये मतलब ये बात मैंने कही है बीच में ना, ये सलाद मैंने डाला, ये सलाद आप उन्होंने सलाद वाली बात उन्होंने नहीं कहा था, मैंने बीच में डाला। लेकिन शफात है, जो गुजरांवाला का जलसा देखा जाए तो गुजरांवाला का जलसा वाज नॉट दैट स्ट्रॉन्ग। तो अब देखेंगे जी कि लाहौर में लोगों को सड़कों में बाहर निकालना, वो भी एक जलसे के लिए, PDM के लिए कितना ज़्यादा मुश्किल होगा। मरीम नवाज तो ये कह रही है कि PDM बहुत बड़े फैसले आगे करने जा रही है, जबकि वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ये कहते हैं कि NRO और करप्शन को छोड़कर मुज़ाकरात के दरवाजे बिल्कुल खुले हैं। लाहौर में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब करते हुए मरीम नवाज ने बहुत सख्त स्टेटमेंट्स दी। उन्होंने कहा कि ये पार्टियां इस्तीफों का फैसला करें तो मुंतखब नुमाइंदे किसी दबाव में आने से इनकार करते हैं, और अगर दगा किया तो घर का घेराव होगा। मरीम नवाज का कहना था कि शहबाज शरीफ ने भी भाई से बेवफाई से इनकार कर दिया, अब आर या पार होगा। बहुत बड़े बड़े फैसले करने जा रही है इंशाल्लाह 8 तारीख को, अब आर या पार इंशाल्लाह। पाकिस्तान के अवाम ये जंग जीत चुके हैं, सिर्फ 13 के जलसे में लाहौर में फतह का ऐलान होना बाकी है। शहबाज शरीफ को भी हम हाथ उठाकर उनकी अपने भाई से वफादारी को सलाम पेश करते हैं, और उन्होंने कहा कि मरियम तुम मेरी बेटी हो, लेकिन एक बात मैं तुम्हें बता दूं, इन्होंने मुझे जितनी भी लालच दी हो, मैंने आज अपने भाई से बेवफाई नहीं की, तो आज मैं सुकून की नींद सोता हूं। तो शाह महमूद कुरैशी साहब कहते हैं जी कि ऑपोजिशन का अलायंस कंफ्यूजन का शिकार है। ऑपोजिशन को इस्तीफे देने से किसने रोका है? NRO और करप्शन को छोड़कर मुज़ाकरात के दरवाजे खुले हैं। गैर फितरी वक्ती अलायंस है, ये पड़ाव जो है ये बचाव के लिए है। मुज़ाकरात के दरवाजे हमारे बंद नहीं हैं। NRO की शर्त ना लगाओ और करप्शन की कहानी ना जोड़ो। जितने नेशनल इश्यूज हैं हम बैठ कर बात करने के लिए तैयार हैं। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज कहते हैं कि सियासी इज्तिमात कोरोना फैलाने का सबब बन रहे हैं। PDM के पेशावर और मुल्तान जलसों के बाद कोरोना केसेस और शरायबात में तेजी से इजाफा हुआ है। उधर वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार ने ऑपोजिशन को खबरदार किया है कि सूबे में कोरोना तेजी से फैल रहा है, ऑपोजिशन अवाम की जिंदगियों से ना खेले, इज्तिमात पर पाबंदी है, खिलाफ वर्जी पर कानून के मुताबिक कार्रवाई होगी। सूरत हाल अब काफ़ी ज़्यादा यहाँ कोरोना फैल रहा है, तो इस सूरत हाल में हमने जितने भी जो टीचिंग हॉस्पिटल्स थे उनको हमने कहा कि अपने HDUs और अपने DHQ में HDUs जो दोबारा फ़ाल किए हैं, अब इसको भी हमने दोबारा फ़ाल कर दिया और इसका विज़िट किया, और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तैयारी हमारी मुकम्मल है, किसी किस्म की कमी नहीं है, और हेल्थ डिपार्टमेंट एक्टिव है। इस तरह की जो असम्बली होगी जिससे कोरोना फैलने का ख़दशा हो वो अनलॉफुल है। कोर्ट के भी डिसीजन हैं और NCOC के भी डिसीजन हैं, लिहाजा हमें इस किस्म के कामों से एतराज़ करना चाहिए और लोगों की ज़िंदगी से नहीं खेलना चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि रोज़ाना कितनी इन्फेक्टिविटी रेट है। तो खुदा न खास्ता ये बढ़ गया तो ज़िम्मेदारी किस पे होगी? थैंक यू जी। कोरोना के केसेस बढ़ते चले जा रहे हैं और वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब ने खुद ये कहा कि इस हवाले से सख्त कार्रवाई भी की जाएगी, क्योंकि अगर ऐसे ही जलसे जरूर जैसे मुल्तान में भी हुए हैं, गुजरांवाला में भी हुए हैं, तो हालात कोरोना के हवाले से ऐसे ही ख़राब हुए हैं। नून लीग की रहनुमा अज़मा बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उन्हें शामिल गुफ्तगू करते हैं। अज़मा साहब बहुत शुक्रिया एंड वेरी गुड मॉर्निंग, बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। पहले तो ये बताइएगा कि
آپ کے جلسے کورونا کے پھیلاؤ کا سبب بن رہے ہیں، یہ حکومت کا کہنا ہے، تو اب آپ یہ سیاسی اجتماعات کے حوالے سے کوئی پالیسی کو لایا عمل کو ترتیب دے رہے ہیں؟ جی بات یہ ہے کہ جو کرونا کو سنبھال نہیں سکتے، وہ جو اس ملک کو سنبھال نہیں سکتے، کبھی وہ اداروں کے پیچھے چھپتے ہیں، کبھی وہ کرونا کے پیچھے چھپتے ہیں. ایک طرف کہتے ہیں کہ کرونا نے ہمیں اثر انداز نہیں کیا، پھر جب پوچھیں کہ جی قیمتیں کیوں بڑھ گئی، پھر کہتے ہیں کرونا آ گیا تھا. تو ان کی میں کون سی اس کے اوپر بات کروں؟ ایک طرف معیشت تباہ جو ہے وہ کرونا کی وجہ سے ہوئی ہے، دوسری طرف کرونا نے ہمیں کہا کچھ نہیں. تو مطلب یہ تو ایسے ہی ہے ویسے جیسے بھینس کے آگے بینگ بجانے والی بات ہے. سو یہ ہماری بالکل بہت اچھی تیاری ہے، اور یہ ایک دعوت عام ہے تمام ان لوگوں کے لیے جو پاکستان کے مسائل سے پریشان ہیں، جو بے روزگاری سے اور جو ان امپلائمنٹ اور جو مہنگائی ہے اس سے پریشان ہیں، جو بجلی اور گیس کے بلوں سے پریشان ہیں، جو ملک کے اندر افراتفری کا جو ایک عالم ہے اس سے پریشان ہیں. وہ ان تمام لوگوں کے لیے دعوت عام ہے. اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ کہ اس حکومت کے خلاف جو ہے وہ کتنی بڑی تعداد میں لوگ آ کر جو ہے ریفرینڈم کریں گے. ویسے تو عمران خان صاحب نے 500 بندے مانگے تھے کہ 500 بندے ان کے خلاف کہہ دیں گے کہ گو عمران گو، تو وہ چلے جائیں گے. اب تو طول و عرض میں لاکھوں لوگ گو عمران گو کہہ رہے ہیں، بٹ ان کو اثر نہیں ہو رہا. شازمہ آپ تو ہمارے ساتھ موجود وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان مزار کی معاون خصوصی فردوس عاشقوان ڈاکٹر صاحبہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ڈاکٹر صاحبہ کو بھی شامل گفتگو کریں گے، لیکن جلدی سے عظمہ یہ بتا دیجئے کہ آپ لوگ کل جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ بڑی سخت سٹیٹمنٹ سے بڑی سخت حکمت عملی سامنے آنے والی ہے، اور 13 دسمبر کے جلسے کے حوالے سے بھی پی ڈی ایم بڑی اہم کوئی فیصلہ کرنے جا رہی ہے. سو یہ بتائیں کہ کیا کنسنسس ہو پائے گا کہ آپ لوگوں نے استعفے دینے ہیں یا نہیں استعفے دینے؟ دیکھیے ہماری پی ڈی ایم میں 11 جماعتیں ہیں اور متفقہ طور پر ہمارے فیصلے ہوتے ہیں. استعفے ہمیشہ سے آن دا کارڈز تھے، اور لیکن اس سے طے یہ کیا گیا تھا کہ کیٹیگرائز کریں گے، مرحلوں میں اس کو ہم آگے لے کے چلیں گے. پہلے ہم جو ایک احتجاج ہے، جو ایک ریلیاں، جلسے، یہ ایک جو میس موومنٹ ہے وہ کریں گے، اور اس کے بعد ہمیشہ استعفے ہر تحریک میں ایک آخری آپشن ہوتے ہیں. سو مجھے امید ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ 8 دسمبر کو متفقہ طور پر جو بھی فیصلے کرے گی اس کے اوپر تمام 8 دسمبر کو متفقہ فیصلے ہوں گے اور بڑے فیصلے ہوں گے. معاون خصوصی فردوس عاشقوان صاحبہ، وزیر اعلیٰ کی معاون خصوصی فردوس عاشقوان صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحبہ بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. آپ نے سنا ابھی بخاری صاحبہ کو، وہ کہہ رہی ہے جی بڑے سخت فیصلے ہونے والے ہیں، بڑے بولڈ فیصلے ہونے والے ہیں کل کے ان کے ہونے والے اجلاس میں. کیا کہیے گا؟ جی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو عظمہ بخاری صاحبہ فرما رہی تھی وہ بیانیہ جو ہے وہ مریم بی بی کا بیانیہ، جو ایک کنیز جو ہے وہ راج کماری کے اشاروں پہ سارے حالات تھے، تو بات اب باملازہ ہو کے وہ بیانیہ آگے پہنچا رہی تھی. یہ مریم نواز کا بیانیہ ہے، پی ڈی ایم کا بیانیہ ابھی تک سامنے نہیں آیا. اچھا جی. اور مریم نواز کو پتہ ہے کہ اگر یہ حکومت اپنا ڈنر پورا کرتے ہی تو جتنے میں نے کیلبری کوئین نے جھوٹ بولے ہیں اور عوام کو گمراہ کرنے کے لیے سرٹیفائیڈ جھوٹے ہونے کا جو سپریم کورٹ سے سرٹیفکیٹ لیا ہوا ہے، وہ ساری باتیں جو ہیں وہ عوام کے سامنے بے نقاب ہو جائیں گی. اور یہ حکومت وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں احتساب کے عمل کو منطقی انجام تک پہنچائے گی. اور اتنی تیزی سے ان کے خلاف کیسز کی پیروی ہو رہی ہے یا وہ پروف سامنے آ رہے ہیں، اور ان کے تمام وہ درباری اور ہماری وعدہ مانگوا بنتے جا رہے ہیں، تو اب ان کو اپنا تاریخ مستقبل جو ہے اس کو روشن بنانے کے لیے صرف ایک ہی واحد امید ہے کہ یہ حکومت کسی طرح گھر جائے. اس کے لیے وہ ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں، اس کے لیے وہ ہر غیر قانونی ہتھ کنڈا استعمال کر رہے ہیں، اور اس کے لیے وہ ہر فورم پہ گڑ گڑا رہی ہیں، ایڑیاں رگڑ رہی ہیں
अच्छा इसी फिरदौस तरह साहबा ये कहिएगा हमें जैसे हम देख रहे हैं कि कोरोना के केसेस मुसलसल बढ़ते चले जा रहे हैं और अगर ये बजिद रहते हैं पीडीएम के इन्होंने जलसा करना है तो क्या हुकूमत की इनके खिलाफ वही जारहाना पॉलिसी होगी जो कि आपका जारहाना वार था उन प्लेट्स के ऊपर जो कि आपने बड़ी फुर्ती से तोड़ दिए थे? देखिए बात सिर्फ इतनी है कि हम अवाम के मुहाफ़िज़ हैं, अवाम की सेहत की उस सबसे बड़ी इस वक्त जो मुश्किल है उसको इंश्योर करना, अवाम की सेहत को बीमारी से बचाना हमारी आईनी और अपनी जिम्मेदारी है। तो ये कराटे के वार जो है इन ब्रायलर मुर्गियों पे हम चलाएं। ये ब्रायलर मुर्गियाँ और वो लोग जो झूठ के बयानिए पर चलते हों वो हक के बयानिए का सामना नहीं कर सकते। तो झूठ और सच का आपस में कोई मुकाबला नहीं होता और अगर झूठ जो है वो वक्ती तौर पे झूठी स्टेटमेंट्स और इस किस्म के मनफी बयानात से अपने आप को जिंदा रख भी ले तो हक की हमेशा पता होती है। इमरान खान साहब और मौजूदा हुकूमत पंजाब के अंदर वजीर आला उस्मान बुज़दार की क़यादत में लाहौरियों के लिए जो तारीखी पैकेज दे रही है, जो लाहौरियों को उनके वो तमाम जायज़ बुनियादी हकूक़ जो बहुत पहले डॉक्टर साहब वजीर आज़म इमरान खान हमजा अब्बासी को इंटरव्यू दे रहे थे, उन्होंने कहा कि जी अब अगर ये लाहौर में जलसा हुआ तो इनकी पूरी क़यादत के खिलाफ पर्चे कटेंगे, इनकी गिरफ्तारियां भी होंगी। और दूसरी तरफ जो पीडीएम की क़यादत है वो तो एक तरफ उन्होंने कल एक नया नारा इजाद किया है जी, वो ताबेदार कह रहे हैं आपकी हुकूमत को, पता नहीं इसका क्या मतलब है, लेकिन साथ में वो अब उनकी क़यादत की तरफ से ये भी आया कि जी हम जलसा करेंगे और आप ही इजाजत देंगे हमें मीनार पाकिस्तान पे जलसा करने की। आपको कैसे लग रहे हैं हालात आते हैं? इमरान खान जो है वो कानून का ताबेदार है। अच्छा। इमरान खान जो है वो पाकिस्तान की आइन का ताबेदार है। इमरान खान ने कानून को घर की लौंडी नहीं बनाया, ना जो है उसको यजमान बनाया, अदारों को उसने आजाद किया, बाख्तियार बनाया। इसलिए वो कानून और आइन का ताबेदार है। नंबर 1। नंबर 2, जो बीबी ये कल कह रही थी ना राजकुमारी साहबा कि या आर होगा या पार होगा, इससे ये पैगाम दे रहे कि आप सिर्फ कानून का वार होगा, कानून का वार होगा, ना कोई आर होगा ना पार होगा, सिर्फ कानून का वार होगा। डॉक्टर फिरदौस आशिका सामना आप नहीं कर सकती। सही, डॉक्टर फिरदौस आशिका मान साहिबा हमारे साथ मौजूद थे। वो कहती कि मरियम नवाज साहिबा जो कह रही है ना या आर होगा या पार होगा, तो उनसे जो है कि अब सिर्फ और सिर्फ कानून का वार होगा। बहुत शुक्रिया जी डॉक्टर फिरदौस आशिका। ये जो बात कही डॉक्टर साहिबा ने कि इमरान खान सिर्फ आइन और कानून का ताबेदार है, तो वो एक काउंटर नैरेटिव एंटी वेनम भी आ गया जी यहाँ पे। तो खैर जनाब, अब जरा लाहौर के क्या हालात हैं और सियासत में क्या गहमा गहमी है, हमारे साथ जनाब लाहौर के हमारे ब्यूरो चीफ मौजूद हैं जनाब। तो भट्ट साहब बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। पहले तो ये बताइएगा कि लाहौर में क्या चल रहा है सर्कल्स के अंदर, जैसे कि पीडीएम क़यादत ने बड़े धड़ल्ले से कहा कि जी अब आप ही इजाज़त देंगे और कुर्सियां भी आप ही लगवाएंगे, तो को आपको ऐसा लगता है कि सूरत हाल फिर वैसी हो जाएगी जैसी मुल्तान जलसे के दौरान हुई थी? नहीं शफात, अब कुछ थोड़ा सा फ़र्क लग रहा है, क्योंकि मुल्तान में तो इन्होंने बिल्कुल ही स्टेडियम बंद कर दिया था और कह दिया था कि अब ये बिल्कुल जलसा नहीं होने देंगे। और फिर जिस तरह मुल्तान की आवाम ने जलसा किया लेकिन स्टेडियम के बाहर किया और घंटाघर चौक में जलसा किया, लेकिन यहाँ पर जो है थोड़ी सूरत हाल मुख्तलिफ है। अच्छा, यहाँ पर इन्होंने खुद ही मीनारे पाकिस्तान में इजाज़त दे दी है और ये इन्होंने कह दिया है, बेशक इन्होंने लीगली तौर पे इजाज़त तो नहीं दी, लेकिन वुज़रा के बयानों से पता चल रहा है कि उन्होंने कहा अब इनको हम रोकेंगे। ये बड़ी एक्सक्लूसिव खबर है आप जो बता रहे हैं, ये ऑफिशियल हो चुका है, रैलियां निकाली जा रही हैं, कन्वेंशन हो रहे हैं। आज भी जो है मरियम नवाज की रैली निकल रही है। ये बहुत बड़ी खबर आप बता रहे हैं कि मीनार पाकिस्तान पे ऑपोजिशन को जलसे की इजाजत मिल चुकी है, ये बात ऑफिशियल हो गई है?
जी नहीं, लीगली तौर पर तो उन्होंने कोई इजाजत नहीं दी, लेकिन ये वुज़रा का बयान है, हुकूमत पंजाब का बयान है कि हम इनको अब जलसा करने से नहीं रोकेंगे। अच्छा, इसका मतलब है अब तो अपोजिशन को खुली छुट्टी मिल गई है। लेकिन साहब ने भट्ट साहब ये भी तो कह दिया है कि जो साउंड सिस्टम वाले होंगे, लाहौर में जो कुर्सियां लगाएंगे, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। जिन जिन लोगों ने उसमें कहीं ना कहीं से फैसिलिटेट किया, उन तमाम तो लोगों के खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। तो वो बात भी हुकूमत की पहले दिन से वाज़ेह तौर पर मौजूद है। जी मदीहा बिल्कुल मौजूद है, हुकूमत कह रही है हम जो है बिल्कुल मुकदमात दर्ज करेंगे, गिरफ्तारियां भी होंगी, लेकिन वो तो होंगी जब जलसा हो जाएगा। लेकिन अभी तक तो वो तैयारियां हो रही हैं, तो हुकूमत को तो चाहिए कि इनको पहले भी रोके, रैलियों से रोके। जिस तरह कोरोना बढ़ रहा है, लाहौर में जो सूरत हाल है कोरोना की, रेस्टोरेंट बंद किए जा रहे हैं, दुकानें बंद किए जा रहे हैं, थिएटर बंद हो रहे हैं और सारा कुछ बंद हो रहा है। लेकिन दूसरी तरफ रैलियां नहीं कर रही हैं, जुलूस नहीं कर रहे, हो रहे हैं, जलसे की तैयारी हो रही है और पूरे पंजाब से जुलूस जलसे वो रैलियों की सूरत में वो जो 13 को जलसा हो रहा है लाहौर में, पाकिस्तान में आएंगे, में सबसे ज्यादा कोरोना के जो एक्टिव केसेस हैं वो हमें पंजाब से ही नजर आ रहे हैं। पंजाब में कोरोना बिल्कुल बेकाबू हो गया, ऐसी सिचुएशन पैदा हो गई है। तो मुझे बताएं, खैर अभी गिरफ्तारियां तो आगे की बात है, लेकिन अभी जो इस्तीफों के हवाले से काफी ज्यादा बहस चल रही है, आपके पास कोई ऐसी इत्तलात आई हैं? लग रहा है कि कोई इस्तीफे दे देंगे पीडीएम वाले? जो पीडीएम की सूरत हाल है, इस्तीफों की मदीहा वो मुकम्मल तौर पर नहीं, सिर्फ शहबाज शरीफ की तरफ से ग्रीन सिग्नल मरियम नवाज को मिला है कि अगर मुस्लिम लीग नून इस्तीफे दे दे तो मुझे कोई इतराज़ नहीं है। इसका मतलब है सिर्फ अभी नून का फैसला हुआ है, लेकिन पीडीएम का मुकम्मल फैसला नहीं हुआ। पीपल पार्टी इसमें अभी बिल्कुल तैयार नहीं है। अगर इसके अलावा दूसरी जमातें भी के साथ मुश्तरका फैसला होना जो बहुत मुश्किल है, और इसमें भी लग रहा है कि बहुत मुस्लिम लीग नून के ऐसे हैं MNA MPs जो इस्तीफा देने को जब वक्त आएगा तो तैयार नहीं होंगे। ये कभी नहीं हो सकता कि ये सारे मुश्तरका तौर पर ये इस्तीफे दे दे, अभी तक जो लग रहा है। सही, बहुत बहुत शुक्रिया जी। हमारे साथ हमारे ब्यूरो चीफ लॉ मौजूद थे जनाब, और उन्होंने जो सूरत हाल बताई है वो परेशान कुन नहीं है, लेकिन लग रहा है कि हुकूमत जिस तरह से अपोजिशन हुकूमत को प्रोवोक कर रही है कि हुकूमत जज्बात में आके कोई इंतहाई इकदाम उठाए और फिर अपोजिशन उसको कैपिटलाइज करे, जैसे हमने मुल्तान में देखा, वैसी कोई सूरत हाल लाहौर में डेवलप होती नजर नहीं। क्योंकि मेरे ख्याल से शफात, जितनी एजिटेशन हमने मुल्तान के जलसे के टाइम पे देखी थी, वो जलसा काफी लंबा हो गया था, और जितनी मीडिया कवरेज ले ली थी वो मेरे ख्याल से उसकी वजह से भी शायद सबक हासिल किया हो। सब उन्होंने बोला कि नहीं आप करें, हमने जो एक्शन लेना है वो हम लेंगे बाद में। खैर, और सबसे बड़ी तो भी शफात बात ये है कि क्या कोरोना और दूसरा इस्तीफे भी, जी हाँ, कि इस्तीफे देते हैं या नहीं इस्तीफे देते। जी, इस्तीफों के हवाले से तो चले अब देखें कैसे डेवलपमेंट सामने आती है, क्योंकि कल एक मुबैना तौर पे उड़ती आई है कि सरगोदा के एक MNA ने स्पीकर को अपना इस्तीफा मुबैना तौर पे अभी जमा कर रही है। उड़ती बात है, सिर्फ सोशल मीडिया पे फैली हुई, इसके पास हमारे पास कोई आजाद सोशल मीडिया की बातों पे तो हम आपको पता है ट्रस्ट ऑब्वियसली, लेकिन फिलहाल उड़ती खबर है। तो चूंकि उनके इस्तीफे की नकल भी जो है वो भी जेरे गर्दिश है, तो वो तो चले मामला जैसे डेवलप होगा उसके बात करनी है। लेकिन फिलहाल एक चीज है जो हर पाकिस्तानी के लिए कंफ्यूजन का बायस है, और वो ये कि जनाब हम एक लैब से जब कोविड का टेस्ट कराते हैं तो हमें नेगेटिव आता है, दूसरी लैब से करवाते हैं तो पॉजिटिव आ जाता है। इसका मतलब है कि लैब्स धोखा कर रही है। बिल्कुल बिल्कुल शफात। और ये जो दूसरे ममालिक हैं जिनमें आजकल लोग ट्रैवल करके भी जा रहे हैं, उन्होंने भी अब ये कह दिया क्योंकि होता ही आप पाकिस्तान में अपना टेस्ट कराएं, आपका टेस्ट आएगा नेगेटिव। बाय द टाइम यू लैंड, आप जैसे लैंड करेंगे अपना टेस्ट कराएंगे तो आपका टेस्ट निकल आता है पॉजिटिव। तो जनाब इसकी तस्दीक NIH की जानिब से भी अब कर दी गई है। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ इस्लामाबाद ने डाउ यूनिवर्सिटी की लैब को क्वालिटी सर्टिफिकेट से नवाजा है, जहां पर अब तक कोरोना के हवाले से होने वाले टेस्ट के नतीजे की क्वालिटी को सबसे ज्यादा बेहतर करार दिया गया। वरना जैसे शफात आप बात कर रहे थे कि यही हो रहा था कि हम एक लैब से कराते थे पॉजिटिव, दूसरे लैब से करा रहे नेगेटिव, फिर तीसरी लैब के पास फिर पॉजिटिव। अच्छा मदिया, इसमें यह है ना कि जो मुख्तलिफ लैब्स की परसेंटेज है कि कुछ में मिसाल में 60% एक्यूरेसी आ रही है, सिर्फ लैब्स की बात करूं, मैं टेस्ट की बात नहीं कर रहा, वो टेस्ट तो ऑब्वियसली उनकी परसेंट जो एक्यूरेसी है वो थोड़ी सी लिमिटेड है, लेकिन डाओ की लैब को NIH की जानिब से 100% एक्यूरेट कहा गया है। सो दिस इज रियली बिग ऑनर फॉर डाओ लैब। और हमारे साथ जनाब डॉक्टर सईद अहमद साहब मौजूद है, प्रोफेसर डॉक्टर सईद अहमद साहब मौजूद है, हमारे प्रोग्राम की जीनत बनते रहते हैं। सर बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सर पहले तो जरा ये बताइएगा कि ये जो डाओ लैब को ये जो एजाज़ मिला है NIH की जानिब से कितनी बड़ी बात है, और कराची के रहने वालों के लिए क्या इसमें कोई खुशखबरी भी है? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया आपने मदऊ किया प्रोग्राम में। यकीनन ये एक बहुत बड़ी ख़बर है, क्योंकि कोरोना का जो साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट है, और फिर पेशेंट जो बातें हैं, जो पहले उनको कोरोना है फिर इनको है कि नहीं है और कब सही होगा, तो ये बड़ा एक अलमिया होता है एक पेशेंट के लिए।
तो डाव यूनिवर्सिटी ने इसमें लीड लिया कि सबसे पहले टेस्टिंग फैसिलिटी प्रोवाइड की, फिर हमने क्लेम किया कि हम क्वालिटी हमारी अच्छी है, लेकिन जब हमारे कहने से तो हम नहीं कोई यकीन करेगा। लेकिन अब माशाल्लाह नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के जो क्वालिटी एश्योरेंस प्रोग्राम है, उन्होंने हमें ये सर्टिफिकेट इशू किया है कि जो हमारी क्वालिटी है वो माशाल्लाह बेहतरीन है। उन्होंने हमें ब्लाइंड सैंपल भेजे, हमने उसकी टेस्टिंग की, रिपोर्ट उनको हमने दिए और वो हमें नहीं पता था कि वो पॉजिटिव नेगेटिव, लेकिन जब हमने उनको दिए तो 100% मैच करके उनके रिजल्ट्स। तो ये एक बहुत बड़ा मतलब अचीवमेंट है डाव के लिए। डाव की वाइस चांसलर और हमारी मैनेजमेंट सबका इसमें बड़ा रोल है और बड़ा हार्ड वर्क इसके पीछे शामिल है। लेकिन डॉक्टर साहब मुझे बताएगा कि ये जो लैब्स के गलत रिजल्ट की वजह से लोगों ने सफ़र किया है, तो आप लोगों ने अस्पतालों पे कितना इसका इम्पैक्ट देखा है इसे? इसमें बड़ा हमने पेशेंट को फीस को हम कहते हैं एम्पैथी, हमने पेशेंट के जो सॉरोज है उसको फील किया कि ये लोग जो इम्पैक्ट उनका आता है, बहुत पॉजिटिव नेगेटिव आप क्लियर बता दे तो सही है, लेकिन अगर कन्फ्यूजन है उससे बड़ा इम्पैक्ट आता है। तो इसके इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा है पेशेंट को हम जब काउंसल करते हैं, और क्योंकि इसमें बहुत सारे टेक्निकल चीज़ है। पॉजिटिव नेगेटिव असल में कोई चीज़ नहीं होती जब तक आप उसको मतलब वो अर्ली पॉजिटिव है या लेट पॉजिटिव है, दोनों में फ़र्क है। जब पेशेंट पॉजिटिव होता है तो वो मतलब एंड स्टेज भी पॉजिटिव है, लेकिन वो उसको पता हमें चल रहा है कि ये रिकवर हो रहा है, तो वो एक गुड न्यूज़ होता है, बैड आउट ऑफ बैड कि भाई आप पॉजिटिव तो है लेकिन आप रिकवर होने जा रहे हैं, आपको नहीं पता था लेकिन आप रिकवर। आज तक ये बात नहीं सुनी, आप मुझे पहली बार बता रहे हैं कि जो कोविड टेस्ट रिजल्ट है इससे भी पता चल जाता है कि आपका कोविड किस स्टेज पे। बिल्कुल, आप कब पॉजिटिव रहते हैं और कब आप रिकवर होंगे, तो ये अंदाजा हमें हो जाता है। तो हम एक एक टेस्ट को इस तरह एनालाइज करते हैं और हमें उससे ये भी हमारे डेज का पता चल सकता है कि जी कौन सा दिन चल रहा है, अंदाजन आप बता सकते हैं, कैलकुलेटेड गैस आप कर सकते हैं, क्योंकि इसके हम उसके कहते हैं सिटी वैल्यू या क्वांटिटेटिव वायरल लोड कितना है, तो हमें पता होता है कि पहले दिन वायरल लोड कितना होगा, दूसरे दिन का कितना, एक साइंटिफिक हमारे पास गैस होता है। और अगर हमें 2 सैंपल उसके मिल जाते हैं तो हम बिल्कुल यकीनन इसका बता सकते हैं कि ये बंदा इतने दिन में इतना इसके वायरल लोड हो गया, तो ये कितने देर में ये रिकवर करेगा। डॉक्टर साहब, आप डे 1 से हमारे शो की भी जीनत बनते रहे हैं, हम आपसे इस हवाले से बात भी करते रहे हैं। किस तरीके से जब आपने लोगों को बोला जी कि एग्जैक्टली फिजिकल डिस्टेंसिंग क्या है, मास्क तक लेके कि आपने यहाँ पे लाइव लोगों को बताया कि जी मास्क भी हमने भी आपसे ही सीखा, यहाँ पे फ्रैंकली स्पीकिंग, जी हमने मास्क जो डंडी होती मास्क के अंदर वो किससे इस्तेमाल होती है वो हमने आपसे ही सीखा है। लेकिन डॉक्टर साहब, आपको लगता है कि हमने जितना कुछ अभी तक इस पर काम किया है, इज इट इनफ? क्योंकि जब हम लोगों के बिहेवियर देखते हैं डॉक्टर साहब, वो बिल्कुल डिफरेंट है। लोग अपने आसपास लोगों को जाते हुए देख रहे हैं, बीमार होते हुए देख रहे हैं, लेकिन लोगों का बिहेवियर चेंज नहीं हो रहा उसको लेकर। यकीनन बहुत बड़ा आलमिया है, लेकिन इसमें हम अपनी कोताही भी समझेंगे कि आवाम तो ज़ाहिर बात है शऊर दिलाना एक साइंटिस्ट का, पढ़े लिखे लोगों का जिम्मेदारी है, गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है। अगर हम उसमें नाकामी है तो एक कलेक्टिव हम पार्शली तो कामयाब होए, लेकिन उस पर सारी जिम्मेदारी आवाम पे डालना भी सही नहीं है। मतलब इफेक्ट तो आ रहा है क्योंकि आवाम नहीं अगर फॉलो कर रही तो हम और आप दोनों इफेक्ट होंगे। तो ये हमारी कलेक्टिव जिम्मेदारी है कि जो बाशऊर लोग हैं, जो उनके पास इल्म है, जिसके पास नॉलेज है, वो मैसेज वहाँ तक पहुँचाना उनकी ज़िम्मेदारी है। तो हमें ये मैसेज अक्रॉस पहुँचाना चाहिए कि जब तक आप SOPs पे अमल नहीं करेंगे इस मरज़ का कोई और हल है नहीं। इवन अभी लोग वैक्सीन की बात कर रहे हैं, लेकिन वैक्सीन के बारे में मैं ये बताता चलूँ कि वैक्सीन आने में बहुत टाइम लगेगा, फिर सब लोग इस वैक्सीन इस्तेमाल करेंगे या नहीं करेंगे। तो ऐसा ना हो कि हम उम्मीदें बहुत ज़्यादा बढ़ा लें वैक्सीन से और तब तक बहुत देर हो चुकी है। और शायद पोलियो वैक्सीन की तरह ये वैक्सीन भी बहुत लंबा अरसा लेगी। थोड़ा सा ये भी बता दीजिएगा, एंटीजन टेस्टिंग आ गई है, एंटीबॉडी टेस्टिंग आ गई है, PCR टेस्ट जो कन्वेंशनल PCR टेस्टिंग है वो भी चल रही है। हम जब लैब में जाते हैं, लैब हमारे सामने 3-4 ऑप्शन रखते हैं, कॉमन आदमी कंफ्यूज हो जाता है, क्या करना चाहिए? आइडियल जो गोल्ड स्टैंडर्ड है वो PCR है, आपको ऑथेंटिक रिजल्ट बताता है, लेकिन उसके रिजल्ट आने में थोड़ा टाइम लगता है। कम से कम एक टेस्ट अगर आप लगाएंगे तो 4-5 घंटे कम से कम लगते हैं, लेकिन जब बहुत सारे पॉपुलेशन के टेस्ट लग रहे हो तो ज़ाहिर बात एक बैच लगता है, तो कम से कम 24 आवर टाइम हम दे रहे होते हैं। तो अगर अर्जेंसी है तो एंटीजन टेस्ट नेक्स्ट बेस्ट, फिर एंटीजन टेस्ट है। अच्छा, लेकिन अगर मैंने ट्रैवल करना है और मुझे आज मैंने कल जैसे ट्रैवल करना है तो मैं आज एंटीजन टेस्ट करा लूँ तो मुझे 2 घंटे में रिजल्ट मिल सकता है? वो हाँ, बस विद इन एन आवर आपको मिल सकता है, उसका रिजल्ट आपको मिल सकता है। और वो और क्या इसकी कॉस्ट PCR टेस्ट से ज़्यादा है? उससे कम है, उससे कम है। डॉक्टर साहब, मैं पता कैसे चलेगा कि जी हम इस वक्त कौन सी स्टेज पर हैं? इसके हमें इससे पता चल सकता है अगर हमें सिम्टम्स को कोरिलेट करें और जो PCR के रिजल्ट्स हैं, इसमें मतलब पेशेंट का इंटरेक्शन बहुत ज़रूरी है, जो कि इस वक्त नहीं हो रहा। मतलब लैब को नहीं पता कि पेशेंट कौन है और कब सैंपल लिया गया। तो अगर जिस तरह मरीज़ और डॉक्टर का एक इंटरेक्शन होता है, तो लेबॉर्ट्री के पास भी ये हिस्ट्री आनी चाहिए कि इनको सिम्टम्स कब हैं। अगर वो सिम्टम्स को और रिजल्ट्स को हम कोरिलेट करें तो हमें बहुत अच्छी तरह अंदाज़ा हो सकता है कि। तो डॉक्टर साहब एक बात तो बताएं, बहुत सारे लोग तो एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, उनके सिम्टम्स आते ही नहीं है नज़र, तो फिर उनका कैसे पता चलेगा? हाँ, उनके लिए फिर ये कि उनके लिए कोई मसला है सिर्फ पॉजिटिव होना, उनके लिए सिर्फ ये कि वो पॉजिटिव है, क्योंकि मेडिकली उनको कुछ नहीं होने वाला। तो उनके लिए फिर ये कि सिर्फ वो दूसरे लोगों को इन्फेक्ट ना करें। वो अच्छा
ایک بات میں بتاؤں کہ اکثر لوگ جو ایسمپٹمیٹک ہیں وہ اپنے لیے تو فکر کرتے ہیں کہ ہاں مجھے کچھ نہیں ہے اور میں وہ ریلیکس رہتے ہیں، لیکن وہ دوسروں تک وہ متاثر کر سکتے ہیں، تو ان کو دوسروں کا خیال رکھنا چاہیے کیونکہ وہ دوسروں کو انفیکٹ کر سکتے ہیں. اچھا، یہ ایسمپٹومیٹک لوگ وہ بھی ہیں کہ جن کو پورے کووڈ کے دوران ایک دن بخار ہوا یا بخار ہوا ہی نہیں ہے، ہلکی سی ایک دن بس گلے میں خراش ہوئی، ہاں ایسے لوگ کافی جن کو بہت سارے ہیں. بالکل ہاں، اکثر لوگ سمٹم ہو جاتے ہیں لیکن وہ اس کو مطلب یاد نہیں ہوتا کہ بھائی ان کا گلا کب خراب ہو. بہت مائلڈ سمٹم ہوتے ہیں، مطلب بخار تو جو ہوتا رہتا ہے تو وہ پھر بھول جاتے ہیں کہ، لیکن جب ان کا رزلٹ آتا ہے تو پھر ان کو یاد آ جائے ہاں فلاں دن میرے کو نا یہ تو گلا خراب تھا، بخار ہوا تھا. تو یہ اگر یہ انٹرویو ہو جائے، یہ انٹریکشن پیشنٹ سے ہو جائے تو کافی زیادہ کارآمد ہو سکتا ہے. پراپر اگر پیشنٹ سے چیزیں وہ کیے جائے، فارم فل کرایا جائے، پتہ چل جائے گا کہ ایگزیکٹلی وہ کون سی اسٹیج پہ ہے. اور تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. اس سے ہیلپ ڈاکٹر صاحب یہ بھی ہوگی کہ وہ لوگ جو ٹریول کرنا چاہتے ہیں اسپیسیفکلی جاتے ہیں اس کے بارے میں کہ آپ تقریباً 13 سے 14 دن میں ہی جو آپ کے انیشل ڈیز ہوتے ہیں اس میں کسی کو انفیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ریکوری موڈ میں چلے جاتے ہیں. وائرس آپ کے اندر ڈینڈ ہے ڈاکٹر صاحب، صحیح کہہ رہی ہیں، آپ انفیکٹ نہیں کر سکتے 13 سے 14 دن. بالکل بالکل. چلیں ٹھیک ہے جی، یہ بھی ہمیں پتہ چل گیا. بہت بہت شکریہ جی ڈاکٹر صاحب ہمیں وقت دینے کے لیے. اور خواتین و حضرات، یہاں پہ وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد خوش آمدید کہتے ہیں باخبر سویرا میں. بچے پھول کی مانند ہوتے ہیں، ان کی حفاظت، دیکھ بھال والدین کی ذمہ داری ہے، فرض ہے. والدین کا ایک رشتہ ہے، اس کی بڑی اہمیت ہے، اس میں ایک بڑا یہ لفظ مناسب تو نہیں ہے لیکن ایک بڑا رومانس ہے اس رشتے میں، ایک بڑا اورا ہے اس رشتے کا. لیکن کیونکہ جب مثال دینی ہوتی نا تو، اور جب محبت کی مثال اور رشتوں کی مثال دینی ہوتی تو وہ مثال آ کے ختم ہو جاتی ہے جو آپ کے والدین سے آپ کا تعلق ہوتا ہے. اور یہی کہا جاتا ہے کہ ہمارے والدین سے زیادہ ہم سے اور کوئی محبت نہیں کر سکتا. لیکن شفاعت ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب بہت بہت دل دہلا دینے والے واقعات اسی محبت کو لے کے سامنے آ رہے ہیں. جی جناب، پتوں کی لاہور کے قریب جو پنجاب کا ایک شہر ہے، وہاں پہ ماں باپ کے درمیان جھگڑا ہوتا ہے اور اس جھگڑے میں نقصان ہو جاتا ہے بچوں کا. 5 بچے وہ ظالم سفاک شخص نہر میں پھینک دیتا ہے. 5 بچے ڈوب کے جاں بحق ہو گئے. اور یہ شخص ایک کرمنل ہے، ریکارڈ یافتہ کرمنل ہے. 3 مقدمات اس پہ درج ہیں اور پولیس نے اس کو گرفتار بھی کر لیا ہے. لیکن گھریلو جھگڑے کے باعث جان لینے کا، بچوں کی جان لینے کا یہ پہلا واقعہ نہیں. کچھ دن پہلے ہم نے گجر خان سے ایک واقعہ رپورٹ کیا تھا جہاں پہ ایک ماں نے اپنے 3 بچیوں کو کنویں میں پھینک کے خود کنویں میں چھلانگ لگا لی لیکن خود بچ گئی. وہ تینوں بچیاں، اس کی پھول سی معصوم بچیاں انتقال کر گئیں. اس معاملے میں بھی ایسا ہوا ہے اور یہ سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے مدیہ. کسی طرح سے انسانی ذہن اس معاملے کو سمجھ نہیں سکتا کہ ایک انسان اتنا سفاک کیسے ہو سکتا ہے کہ اپنی بیوی پہ یا اپنے شوہر پہ تیش کھا کے اس کی سزا وہ ان پھول سے بچوں کو دے جو ویسے ہی باپ کی اونچی آواز سن کے سہم جاتے ہیں. اور شفاعت، لیکن آپ نے دیکھا کہ ہمارے ہاں بچے سب سے زیادہ سفر کرتے ہیں جب میاں بیوی کے آپس میں کوئی نہ کوئی ایسے معاملات خراب ہوتے ہیں یا گھر میں ایسی کوئی بھی چیز چل رہی ہوتی تو سب سے زیادہ سفر ہیں وہ بچے کرتے ہیں. اسی والے سے بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں ماہر نفس ڈاکٹر عظمیٰ علی، ان کو شامل گفتگو کریں گے. عظمیٰ صاحبہ بہت شکریہ باخبر سویرا کو وقت دینے کے لیے. یہ بتائے گا کہ جو پتوکی میں افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے جہاں پر شوہر کی بیوی سے لڑائی ہوئی ہے اور اس کا بدلہ وہ اپنے 5 بچوں کو نہر میں پھینک کر اسے لے لیتا ہے، کیوں ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں بچے کیونکہ سافٹ ٹارگٹ ہے جس کی وجہ سے ہر کوئی اپنا غصہ، اپنا جو اندر کا اینگر ہے وہ سب کچھ بچوں پہ وینٹ آؤٹ کر دیتا ہے؟ جی بالکل. دیکھیں اینگل جو ہے یہ ایک انتہائی جذبہ ہے، اس کے ڈفرینٹ لیولز ہوتے ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم صرف یہ کہیں کہ صرف غصے کی وجہ سے ایسا ہوا تو ایسا نہیں ہے. اس کے پیچھے بہت سارے اور عوامل بھی ہو سکتے ہیں. سب سے پہلے تو جو ڈومیسٹک وائلنس میں جو لوگ ہوتے ہیں تو مین ریزن اس کا ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ مینٹل ہیلتھ پرابلم ہو سکتا ہے. یعنی جو پرسن اتنا زیادہ سیویئر جو ہے ریئیکشن شو کر سکتا ہے اپنے ان لوگوں کے لیے جو اس کے فیملی ممبرس ہیں، تو اس کا مطلب ہے کوئی نہ کوئی پرسنالٹی ایشو جو ہے وہ اس کے ساتھ اٹیچڈ ہے. اور ساتھ میں بہت سارے لوگ جو ہیں وہ غصہ جو ہے پھر بچے چونکہ معصوم ہوتے ہیں، آپ تو زیادہ تر غصہ انہی لوگوں پہ نکالا جاتا ہے جن پہ ان کو آسانی سے وہ نکل سکتا ہے. اور میاں بیوی کے جو لڑائی جھگڑوں میں موسٹلی کیا ہوتا ہے کہ اگر بیوی جیسے چھوڑ کے اس واقعے میں چلی گئی تو ہسبینڈ جو ہے وہ اگر بچوں پہ غصہ نکالا تو ایکچولی میں وہ بدلہ لے رہا ہے اپنی بیوی کے ساتھ تاکہ وہ بچوں کو ان سے دور کر دے. تو یہ ایک بہت بڑا ریزن ہو سکتا ہے. باقی جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ کیا ریزن ہوتا ہے تو انڈیویجول ٹو انڈیویجول چیزیں ویری بھی کرتی ہیں نا، تو اس میں ہمیں پھر ڈیٹیل ہسٹری بھی ہمیں لینی ہوتی ہے. ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوتا ہے کہ اس کے کیا عوامل پیچھے رہے ہیں یا اس کی پرسنالٹی کیسے بنی ہے.
اس کے کس طرح کے سرکمسٹانسز جو ہیں وہ رہے ہیں. یہ ڈاکٹر صاحب بھائی آپ نے بڑی بات جو کہی ہے بڑی خاص اہمیت کی عامل ہے. یہ جو آپ نے ماضی کی بات کی ہے نا کہ جی پیشنٹ کا ریکارڈ ہوتا ہے, ہم یہ دیکھتے ہیں ہو سکتا ہے شاید وہ اس شدت کا نہ ہوتا ہو, لیکن اگر معاشرے میں عمومی طور پہ دیکھا جائے تو کچھ جو جذباتی والدین ہوتے ہیں ہم دیکھتے ہیں بات پہ بچوں کے سر کی قسم کھا کے بات کرتے ہیں. یہ ایک بڑا انتہائی اقدام ہوتا ہے. ایسے کوئی نارمل انسان جو ذرا بچوں کے معاملے میں ذرا نرم دل رکھتا ہے وہ سن نہیں سکتا. جو سوچ سمجھنے کی جس میں صلاحیت ہوتی ہے, جو پراپر ڈیسیجن لے سکتا ہے, اپنے ایموشنز کو کنٹرول کر سکتا ہے, وہ اس طرح کی جو ہے انتہائی قدم نہیں لے گا. لیکن جس میں امپلسیوٹی ہے یا جو اس وقت سوچنے سمجھنے کی صلاحیت اس کی چلی جاتی ہے, یہ بہت سیلف سینٹرڈ سم ٹائم ایسے موقعوں پہ لوگ ہو جاتے ہیں, تو وہی اس طرف جو ہومیسائیڈل بیہیویئر ہے یا سوسائڈل بیہیویئر ہے اس کی طرف چلے جاتے ہیں. تو ایکچولی میں اس وقت ان کا اپنا کنٹرول لوز ہو جاتا ہے. صحیح. ڈاکٹر صاحب یہ جو پتوکی میں جو شخص تھا اس کا تو اپنا کرمنل ریکارڈ موجود ہے. کتنا خوفناک اور کتنا جان لیوا ہو سکتا ہے کسی بھی بچے کے لیے, کسی بھی ایسے پیرنٹ کے ساتھ رہنا جس کا ایک آلریڈی کرمنل ریکارڈ موجود ہو. یہ تو بچے کی اپنی سیفٹی کے لیے اچھی بات نہیں, اور ہم نے دیکھا کہ واقعی بھی پیش آ گیا. جی بالکل. اس طرح کے اور بھی کیسز آئے ہیں, ان کی بھی میں نے کچھ کیس ہسٹریز وغیرہ میں نے دیکھی اور پڑھی, تو اس سے یہی پتہ چلتا ہے کہ ایسے میں نا سوشل سپورٹ یا ہیلپ کے لیے پہلے سے بات کر لینی چاہیے. فیملی سپورٹ بہت رول پلے کرتی ہے. پھر یہاں پہ کہیں نہ کہیں گورنمنٹ کا بھی رول آ جاتا ہے. جیسے بہت سارے جو چائلڈ پروٹیکشن کے یونٹس ہوتے ہیں وہ اپنے اپنے لیول پہ کام کر رہے ہوتے ہیں. تو ایک میرا سجیشن یہ بھی ہوتا ہے کہ میں خود وہ یونائٹڈ نیشن وومن اینڈ چائلڈ پروٹیکشن کے ساتھ میں ان کے بورڈ میں ہوں, کہ جو چھوٹے چھوٹے ایریاز ہیں وہاں پہ اس طرح کی ہیلپ لائن سروسز اویلیبل ہونی چاہیے. ان کے بارے میں ہمیں اویئرنیس دینی چاہیے کہ کہاں پہ رجوع کہاں کریں, کہ اگر کچھ بھی ایسا انہوں نے گھر کے اندر اس عورت سے محسوس کیا بھی ہے تو وہ اپنے بچوں کو چھوڑ کے چلے گئی. خود تو وہ سچویشن سے نکل گئی اور لیکن بچوں کو اس میں وہیں. تو یہ پہلی دفعہ تو نہیں ہوا ہوگا کہ اس نے بچوں پہ اتنا انتہائی قدم اٹھایا, بچوں کو اٹھا کے پھینک دے. مے بھی اس سے پہلے وہ ان بچوں کو مارتا بھی ہو یا تشدد بھی کرتا ہو, عورت پہ بھی تشدد کرتا ہو, اور اس سے پہلے بھی اس کی اگر کرمنل ریکارڈ ہے تو ڈیفینیٹلی اس سے پہلے بھی ہسٹری رہی ہوگی. اور ان لوگوں میں موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ گلٹ فیلنگس نہیں ہوتی. بالکل. اور وہ لیک آف ایمپیتھی سوسائٹی کا بھی کچھ فرض احساس نہیں ہوتا کہ وہ کیا کر رہے ہیں. ایسے ہی ہے. ڈاکٹر عصمت صاحب بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. اور ڈیفینیٹلی جناب سکھا اور کمیونٹی کا بھی فرض بنتا ہے کہ ایسے معاملات کی نشاندہی کریں اور اداروں کے نوٹس میں لاتے رہیں. چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور بریک کے بعد ہم ذرا بات کر لیتے ہیں ان بھاری بھرکم بستوں کے حوالے سے جو کہ ننھے منے بچے اپنے کندھوں پہ لے کے اسکول جاتے ہیں, اسکول سے واپس آتے ہیں. اتنا ان بچوں کا وزن نہیں ہوتا جتنا وزن ہوتا ہے ان بیگز کا. اور اب فائنلی ہم کافی بار اپنے شو میں بات بھی کر چکے ہیں, خیبر پختونخوا کی اسمبلی میں اسکول بیگز لمیٹیشن اور ویٹ بل 2020 ایوان میں پیش کر دیا گیا ہے, جو کہ 15% بچے کے جو ویٹ ہے اتنا ویٹ ہونا چاہیے اس بیگ کا. جی جناب, اور اس میں ایک رینج ویسے بھی بتا دی گئی ہے کہ جو میرے خیال میں پہلی جماعت کے لیے کوئی 2.5 کلو کا بیگ ہے, اور اسی طرح یہ جو ہے معاملہ تقریباً 7 کلو تک جاتا ہے. اور یہ بیسک جو ہے وہ کرائٹیریا سیٹ کر دیا گیا ہے, اور یہ ہر جماعت کے حساب سے جو ہے وہ سیٹ کیا گیا. جیسے جماعت دوم کے لیے 2.6 کلو گرام, جماعت اول کے لیے 2.4 کلو گرام, پھر اسی طرح کلاس 3 کے لیے 3 kg کا ویٹ ہے. اب وہ سب جو بھی اس کی کتابیں وہ اسی میں سیٹ ہونی ہے. پھر اسی طرح جو ہائر سیکنڈری کے طلبہ ہیں ان کے بیگز کا وزن 7 kg تک ہوگا. اچھا مدیحہ, ویسے کبھی آپ نے اپنے اسکول کے زمانے میں کوشش کی اپنے بیگ کا وزن؟ اصل میں شفاعت ہم نے تو وہ کیا جو ہمارے بڑے بھی کرتے چلے آ رہے تھے. ہمارے بڑے بہن بھائیوں نے موٹے موٹے بستے اٹھائے تو ہم نے کہا ہم نے بھی اٹھانے. امی ابو نے کہا تھا نہیں, اس ٹائم ٹرالی والے بستے نہیں, دوسرے والے بڑے ہپ ہاپ قسم کے. اچھا, وہ ایک کندھے والے تو نہیں تھے؟ وہ تو فیشن میں ایک کندھے پہ ڈالنا ہو تو اور بات ہے, لیکن صحیح. ویسے ہم نے بیگ اٹھایا, مجھے یاد ہے میں نے کلاس 7th میں ایک دفعہ اپنے بیگ کا وزن کیا تھا, وہ 10 کلو تھا. I precisely remember 7th کلاس میں میرے بیگ کا وزن 10 کلو تھا. وہ الگ بات ہے کہ اس کے بعد سے میرے ہڑ تھوڑے سے آج بھی جو ہے نا وہ کلچ کلچ کرتے ہیں. خیر جناب, اس حوالے سے مدثر احمد ساتھ موجود ہیں, نیورو ایجوکیشنسٹ ہیں. ڈیزگنیشن سے سر یہ لگتا ہے آپ کو مطلب کوئی نیورو سائنٹسٹ ہیں, میرے سامنے آئیں گے تو, لیکن آپ ایجوکیشنسٹ ہیں. دیٹ رائٹ. تو سر ذرا بتائیے گا کہ جیسے ڈاکٹر تو بتا رہے ہیں کہ جی بچے جو بھاری بیگ اٹھاتے ہیں تو ان کے اسپائن پہ, ان کے سروائکل ریجن پہ, ان کے گردن پہ اثر آتا ہے. ویسے اس کا کوئی سائیکولوجیکل امپیکٹ بھی ہے؟ شفاعت, ایک چیز جو ایجوکیشنل سائیکالوجی کے اندر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ جب بھی آپ کوئی لا امپلیمنٹ کرتے ہیں ایجوکیشن کو انہینس کرنے کے لیے, تو لا کو امپلیمنٹ کرنے سے پہلے اس کا جو امپلیمنٹیشن فریم ورک ہے وہ ڈیوائز کرنا بہت ضروری ہوتا ہے.
کیونکہ اگر لا وداؤٹ امپلیمنٹیشن فریم ورک کے امپلیمنٹ کیا جائے گا تو اٹس لائک شجر بلا ثمر، کہ ایسا درخت جس کے اوپر فروٹس نہیں ہوگیں گے. یہ آپ کی انرجی کو سک کرے گا، یہ آپ کے ٹائم کو سک کرے گا، لیکن فائنلی سفید توڑا کہتے ہیں، سفید تربوز. تو یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ لا امپلیمنٹ کرنے سے پہلے اس کو ٹیسٹ کریں. لائک اگر آپ ویسٹرن میتھڈالوجیز کو پڑھیں اور ایون جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک پورا میکینزم امپلیمنٹ کیا، تو اس میں 3 بنیادی چیزیں ہمیں ملتی ہیں کہ سب سے پہلے جو بھی آپ چینج لے کے آنا چاہتے ہیں، جو لا امپلیمنٹ کرنا چاہتے ہیں، اس کی اویئرنیس ہو. سیکنڈ تھنگ از کہ اس کی کیپیبلٹی. اس معاملے پہ خیبر پختونخوا حکومت کو یہ بل فلور تک لانے میں 1.5 سال لگا ہے. ایگزیکٹلی 1.5 سال سے اس حوالے سے بات ہو رہی ہے. لاز بنائے گئے، ایکٹ بنائے گئے، ڈسکشن ہوئی، ڈرافٹ ہوئے، ڈرافٹ ریجیکٹ ہوئے، پھر اپروو ہوئے، اور اس کے بعد یہ سیٹنگ ہوئی ہے. ہم کامران بنگے سے اس حوالے سے کئی دفعہ بات کر چکے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اب یہ کام جو خیبر پختونخوا حکومت نے ڈیوائس کے لیے باقی صوبوں کو کرنا چاہیے؟ بٹ ویئر از دا امپلیمنٹیشن فریم ابھی تو obviously قانون بن رہا ہے، ابھی تو ڈرافٹ ہوگا، قانون بنے گا. جب قانون بن جائے گا اس کے بعد یہ لا کے طور پہ اس کی امپلیمنٹیشن ہوگی. آپ کو لگتا ہے جو کام انہوں نے کیا وہ کام ٹھیک ہے؟ کام تو کافی حد تک ٹھیک ہے، اور پوری دنیا کے اندر اس طرح کی ڈیمارکیشنز ہیں کہ جی گریڈ 1 کے کتنے kg ہوں گے، 2 kg ہوں گے، لیکن اس کے پیچھے پھر بہت ساری امپلیمنٹیشنز ہیں. ایگزیکٹلی مطلب صاحب یہی بات، اگر ہم باہر کی ممالک کی بات کرتے ہیں تو ان کے اسکولس میں دے ہیو کیبنس موجود ہیں، بچے لاکرز ہوتے ہیں، بچے اپنی چیزیں وہاں پہ رکھیں. ہمارے ہاں تو لوگوں میں اسکولوں میں اتنی جگہ نہیں ہوتی، ایک چھوٹے سے کمرے میں 50-60 تو بچہ بٹھایا ہوا ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ امپلیمنٹیشن کے لیے سب سے بڑا ٹاسک کیا ہوگا؟ میڈم جہاں بھی یہ چیز امپلیمنٹ ہوئی ہے نا، تو ہم تو ابھی فزیکل لیول پہ بات کر رہے ہیں نا کہ جی پین نہ ہو اور دوسری چیزیں نہ ہوں، لیکن ایجوکیشن کے اندر فزیکل لیول سے اوپر کچھ کوگنیٹیو چیزیں ہوتی ہیں، کچھ ایموشنل چیزیں ہوتی ہیں. پوری دنیا کے اندر سب سے پہلے کریکلم بنانے کے لیے سب سے پہلے کوگنیٹیو لوڈ کو کیلکولیٹ کیا جاتا ہے کہ جی اگر میں 4 گھنٹے کے اندر یہ لرننگ آؤٹ کمس چاہ رہا ہوں تو اس کا فریم ورک کیا ہوگا، اس کو کتنا پڑھانا ہے. اور ہماری جو کانشیسنیس ہے وہ بھی بڑی لمیٹیڈ ہے. ایون میں آپ کو بتاؤں کہ ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ جو ہماری کانشیسنیس ہے، جو شعور ہے، دیٹ کین ہولڈ 7+-2 چنک آف انفارمیشن. تو اتنا ڈیٹیل میں جا کے یہ کام ہوا ہوا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم تو جیسے ابھی شفاعت نے کہا کہ جی ہم تو اس سے یوز ٹو ہوئے ہیں، ہمارے جو ٹیچرس ہیں وہ 2-3 ڈیکیڈ سے اس پیٹرن کے اوپر ہیں. اور مزے کی بات یہ کہ اگر آپ ان ممالک میں دیکھیں گے تو انہوں نے بڑا بتایا ہوا ہے کہ جی ایک نوٹ بک ہوگی، ایک لنچ باکس ہوگا، 2 پینسلیں ہوں گی. اب آپ اس وقت کیا کریں گے کہ جب ہمارا بچہ ایک مرتبہ جا رہا ہے اور ہمارے سارے فریم پانی کی بوتل ہے اور 5 سبجیکٹس کے ٹائم ٹیبلس آلریڈی موجود ہیں وہاں پہ. 5 سبجیکٹس کا مطلب 5 نوٹ بکس، 5 کاپیز، اور پھر اس کے سارے ہوم ورک کی کاپیز. کچھ میرے خیال میں اب ہمیں وی نیڈ ٹو گو بیک ٹو دا ڈرائنگ بورڈ اور اس کے بعد دوبارہ سے ڈیوائس کرنے کی ضرورت ہے کہ بچوں نے کلاس میں ایکچولی کیا لے کر آنا ہے. بہت بہت شکریہ جی. ہمارے ساتھ مدثر صاحب موجود تھے، نیورو ایجوکیشنسٹ ہیں اور ہمیں اس حوالے سے بات کر رہے تھے. آج جناب کیا ہے جی؟ یوم سول ایویشن. بالکل شفاعت، آج ہوا بازی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے جس کا مقصد مسافروں کو محفوظ ترین سفری سہولت فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ ہوا بازی کے اہم شعبے کو جدید خطوط پر استوار کرنا ہے. اس حوالے سے رپورٹ تیار کیا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. تو جناب سول ایویشن کا ڈے اور اب آپ سے اجازت چاہنے کا وقت ہوا چاہتا ہے. انکل آپ کو پیڑا بوتھا بنانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم کل دوبارہ حاضر خدمت ہو جائیں گے. ایگزیکٹلی صبح 9:03 اور 45 سیکنڈ پہ انشاءاللہ ہم یہاں پر آپ کے لیے موجود ہوں گے. اور انشاءاللہ کل کوشش ہوگی کہ اچھی اچھی خبریں لے کر آئیں، اچھے اچھے پیکیجز ہمارے پاس موجود ہو تاکہ آپ لوگ انٹرٹین ہو سکیں اور آپ کا دن اچھا گزرے. کل ملتے ہیں. اللہ حافظ.